निहाल को पता चला तो वो भी रेडी हो गई, मगर जब वो लोग बाहर आए तो सिकंदर भी तब तक आ चुका था। कहाँ जा रहे हो सब? इसने इन सब को देखकर पूछा। मिशाल आपी से मिलने, नूर बोली। सिकंदर की नजरें नाराज और खफा खफा सी निहाल पर थी। मैं भी चलता हूँ, सिकंदर बोला और अपनी बाइक से उतरा। मुझे यकीन नहीं वो ना ही जाए, निहाल ने सर झटक कर कहा और बाहर निकल गई। अल्तमिश ने अपनी मुस्कुराहट रोकी, जबकि आहंग कुछ नहीं बोली। इसके ख्यालात भी ऐसे ही थे, जबकि नूर हैरान थी। निहाल ऐसे क्यों बोली? आह, सिकंदर ने गहरा सांस खींचा। वो तीनों तैयार कर चुके थे हालात को फिर से नॉर्मल करने का, वरना घर कभी इनका जुड़ता ना। सिकंदर वहाद की जिद की वजह से समी को तलाश कर रहा था और इसे यकीन था वो इसे मिल जाएगा। वो सब गाड़ी में और बाइक्स पर सवार होकर अलीजे के घर की तरफ रवाना हो चुके थे, जबकि तीनों ख्वातीन वहाज और सारिम को नहीं पता था। हानिया सुन चुकी थी, मगर अपने अंदर उठती मिसाल के लिए हसद का इलाज न कर सकी। अलीजे ने आज मिशाल के लिए स्पेशल खाना बनवाया था। मिशाल की तबीयत भी ठीक नहीं थी। 2 माह में वो थोड़ी थोड़ी हेल्दी दिखने लगी थी और इतनी ही प्यारी लगती थी। इसके तीखे नैन नक्श बहुत खूबसूरत लगते थे, जबकि अक्सर वो रोती तो नाक सुर्ख सी हो जाती। मिशाल टेबल पर आ गई। इसे भूख लगी थी आज। अब तो कुछ दिनों से भूख बढ़ रही गई थी। वो अक्सर रात में भी खाती हुई पाई जाती थी। अलीजे और मिशाल खाना खा रहे थे कि अचानक अलीजे की नज़र इन सब पर गई। वो अपनी जगह से उठी। अरे आप लोग, वो मुस्कुराई। मिशाल ने भी चेहरा मोड़। नूर, आहंग, निहाल, अल्तमिश, सिकंदर थे। इन सब की हिम्मत नहीं बन पा रही थी कि आगे जाने की, जबकि निहाल इसके पास आई, इससे मिली। मिशाल भी मुस्कुरा कर मिली। कैसी हैं आप? इसने पूछा। ठीक हूँ, ठीक हूँ, मिशाल बोली तो निहाल ने सर हिला दिया। मिशाल ने दोबारा सर नहीं उठाया। वो खामोशी से खाना खा रही थी, जबकि अलीजे और निहाल इन सबको देख रहे थे। अहंग और नूर इसके पीछे आई और दोनों ने इसके गले में बाजू डाल लिए। आई एम सॉरी भाभी। मैं सच बताऊं तो मैंने सबको कहा था, मगर कोई मुझे आपके पास आने नहीं देता था। आप मुझसे नाराज मत हो। मैं आपको और दादा जान को बहुत मिस करती हूँ। प्लीज़ भाभी, हानिया आपी ने जो किया इन्हें इसकी सज़ा मिलेगी, मगर मैंने आपको गलत नहीं समझा था। मुझे आपकी बहुत याद आती है। मैं दादा जान को भी बहुत मिस करती हूँ। हमारा घर पहले जैसा नहीं है। नूर हिचकियों से रो दी थी। मिशाल बेसाख्ता इसके गिर्द हाथ बांध गई थी। वो छोटी थी इन सब में, और वो जो भी कह रही थी मिशाल को इस पर यकीन था। मिशाल ने इसे मुस्कुरा कर गले से लगा लिया। सच बताऊं तो दादा जान को मिस मैं भी बहुत करती हूँ। वो फीका सा मुस्कुरा दी। आप मुझसे खफा तो नहीं? नूर ने पूछा तो मिशाल ने सर नफी में हिला दिया। आई एम सॉरी मिशाल। आहंग बेहद शर्मिंदा थी, इसके पाँव में बैठ गई थी। मिशाल घबरा कर खड़ी हो गई। ये क्या कर रही हो? प्लीज़, आई एम सॉरी मैम। मैंने कैसे नहीं यकीन किया आप पर? मुझे ये करना चाहिए था। मुझे कोई भी सज़ा दे दे, मगर प्लीज़ हम लोगों से खफा ना हो। वो दोनों हाथ जोड़ गई थी। मिशाल ने इसके हाथ पकड़ लिए। ठीक, तुम उठो यहाँ से, वो बोली। प्लीज़ मिशाल, दिल से माफ़ कर दे मुझे। वो इसके दोनों हाथ पकड़ती बोल रही थी। मिशाल ने सर हिला दिया। ठीक है, अब रोना बंद करो और ये हाथ खोलो। इसने आहंग के जुड़े हाथ खोले। आहंग और नूर के आंसू साफ किए। न जाने क्यों वक्त के साथ सब हर चीज़ से दिल उठ रहा था। अब तभी वो मजीद इन दोनों से खफा नहीं हो पाई। अल्तमिश अभी कुछ बोला नहीं था कि सिकंदर इसकी जानिब बढ़ा। दूर रहो मुझसे। अगर तुमने एक लफ्ज़ भी बोला तो बिना लिहाज के तुम्हारा सर फाड़ दूंगी। वो कांच का ग्लास सिकंदर को दिखाती बोली थी। सिकंदर वहीं रुक गया था। तुम्हारी सौतेली बहन थी मैं, और तुम्हारे दिल में सिर्फ मेरे लिए मुनाफिकत थी, तभी तुमने मेरे साथ ये सब किया। दफ़ा हो जाओ तुम। विशाल गुस्से से चीखी। सिकंदर मजीद कुछ बोल नहीं पाया। मैंने कहा जाओ यहाँ से, वो चीखी। इसकी तबीयत की वजह से सिकंदर सुर्ख चेहरे के साथ बाहर निकल गया। अल्तमिश वहीं खड़ा था। मिशाल, हम मिसअंडरस्टैंड हुए थे। अल्तमिश ने कुछ बोलना चाहा तो अब भी रहें, बल्कि सारी जिंदगी रहें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसने सर झटक कर कहा। सब खामोशी से खड़े थे। मिशाल वहां से उठकर चली गई। वो सिकंदर अल्तमिश से मुखातिब नहीं होना चाहती थी। हाँ, ये बहुत मुश्किल था इसे वापस मना कर ले आना। आहंग और नूर अलबत्ता खुश थी। वो दोनों मिशाल के पास चली गई। कुछ ही देर में निहाल और अलीजे भी
रात गए निहाल और आहंग वापस आए थे। अल्तमिश ने आहंग को रिसीव किया था, जबकि निहाल को सिकंदर ने। निहाल घबरा गई थी अल्तमिश का सोचकर, जबकि सिकंदर ने इसे बताया कि वो जानता है वो इसके साथ बाइक पर बैठना नहीं चाहती थी। जैसे ही आहंग और अल्तमिश गए, निहाल बाइक से उतर गई। यार प्लीज़ निहाल, क्या हो गया है, इतना नखरा दिखा रही हो तुम मुझे, वो बोला। आपको ट्रस्ट था मुझ पर कि मैं भी कुछ कह रही थी, उल्टा मुझ पर तंज किए जा रहे थे, निहाल ने गुस्से से कहा। सिकंदर इसकी कलाई पकड़ी और इसे पीछे बैठने के लिए कहा। निहाल को अपनी कलाई पर इसकी सख्त गिरफ्त कोई आम बात नहीं लगी थी। बीच रोड पर तमाशा ना लगाओ, जो मैं कह रहा हूँ वो करो। सिकंदर ने इसे बैठने को कहा तो निहाल बैठ गई। बहुत तुम सर पर सवार होने लगी हो, आज तुम्हारा खसा ही ख़त्म कर देता हूँ। वो बहुत तेज़ स्पीड में बाइक चला रहा था। निहाल ने बेसख्ता इसे पीछे से पकड़ लिया। प्लीज़ आहिस्ता चलाए, वो डरते डरते लहजे में बोली। चांदनी रात और खुशगवार हवा और फिर इसकी सख्त गिरफ्त सिकंदर के सीने पर। सिकंदर एक पल को चौंक सा उठा। अच्छा लगा था इसे इसका थोड़ा डर जाना। इसने बाइक की स्पीड कम कर दी। वो घर पहुंचे तो आज सिकंदर अम्मी को सब बता देना चाहता था, मजीद ये बात छिपाना नहीं चाहता था। निहाल जल्दी से इससे अलग हुई और उतरी। सिकंदर ने फिर से इसकी कलाई जकड़ ली। सीधा बड़ी अम्मी के कमरे में जाएंगे हम, वो बोला। क्यों? निहाल परेशान से बोली। निकाह में हो, मगर रुखसती के बाद इख्तियार में आ जाओगी, इसने कहा और इसका हाथ थाम कर वो घर में दाखिल हुआ। सामने हानिया भी खड़ी थी। वो निहाल का हाथ हैरानगी से इसके हाथ में देखने लगी। सिकंदर ने इसे बुरी तरह से इग्नोर किया और अपनी माँ के कमरे में निहाल के साथ दाखिल हो गया। दाखिल तो वो हो गया था, अब बिल्कुल दम निकल गया था। माँ के देखते ही इसके हाथ से हाथ छूट गया। निहाल भी घबराई हुई सी बड़ी अम्मी को देखने लगी। इनकी आंखों में उलझन थी, जैसे समझी ना हो इन दोनों का साथ इनके कमरे में आना। अम्मी, वो मैं कुछ बताना चाह रहा था आपको। सिकंदर अटक गया। इसकी पतली होती हालत निहाल गौर से देख रही थी। ठीक है, जिस तरह बड़ा बनकर यहाँ लाया था, आप भुगते भी खुद। वो चुपचाप खड़ी रही। वो तो ठीक है, मगर ये किस तरह तुमने निहाल का हाथ पकड़ा हुआ है? बड़ी अम्मी को गुस्सा चढ़ा था। अव्वल तो घर का माहौल ऐसा था, फिर वो बेटी की हरकत पर तब गई थी। वो यही बताना था मैंने कि क्या तुम एक गैर लड़की को कैसे ऐसे खींच कर ला सकते हो? वो गुस्से से पूछ रही थी। यार अम्मी, बात तो सुन ले, इसने मजीद डर लग रहा था। सिकंदर, मेरा मुंह काला मत करना, मैं बिल्कुल ऐसी कोई बात बर्दाश्त नहीं करूंगी, वो बोली। निहाल शर्मिंदा हो गई। अम्मी, कुछ नहीं किया भाई, मैंने ऐसा वैसा, ये मैंने झूठ बोला था कि मतलब आहंग से बुलवाया था निहाल के बारे में कि वो आहंग की दोस्त है। दर हकीकत मैंने निहाल से, मेरा मतलब है बामजबूरी। निहाल ने बेसाख्ता इसकी जानिब देखा। मेरा मतलब मेरी कोई ख्वाहिश नहीं थी, बल्कि मैं तो एटलीस्ट जानता भी नहीं था इनके फादर की तबीयत ख़राब थी, तो फिर इन्होंने मुझे मजबूर किया कि मैं इनकी बेटी से निकाह करूं। वो तो मैंने निहाल से निकाह कर लिया, वो मेरी बीवी है, वो कहकर सर झुका गया। बड़ी अम्मी के हाथ से तस्बीह छूट गई। सिकंदर को लगा अब दो तीन थप्पड़ बरसेंगे निहाल के सामने इसके मुंह पर। अपने बाप वाली हरकत की है तुमने, ज्यादा कुछ नहीं किया, वो संजीदगी से कहने लगी और मुंह मोड़ लिया। अम्मी सीरियसली मैं डर गया था आपसे, वरना मैं पहले ही बता देता। यार आप मुझसे नाराज मत होगा। इसने माँ के हाथ थाम लिए। फिलहाल जाओ यहाँ से, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, इन्होंने कहा, जबकि सिकंदर परेशानी से एक मिनट के लिए निहाल की तरफ देखने लगा। मैंने कहा जाओ सिकंदर, इन्होंने गुस्से से कहा तो सिकंदर उठ गया। निहाल तुम यहीं रुको, वो सख्ती से बोली। निहाल ने बेचारगी से इसकी तरफ देखा। सिकंदर गहरा सांस भरकर बाहर निकल गया, जबकि निहाल को लगा वो अब बेहोश हो जाएगी। समी को गिरबान से पकड़कर सिकंदर और सारिम खींचकर वहाज तक लाए थे। वो ऑफिस में था, वहाज इसकी शक्ल भी देखना नहीं चाहता था, मगर अफसोस तो ये था कि इसे देखना पड़ रहा था, सिर्फ हानिया की वजह से। मुझे नहीं पता था हानिया तुम्हारी बहन है। समी ने अपना गिरबान सिकंदर के हाथ से आज़ाद कराया। तो मिशाल पर इल्ज़ाम किसकी मदद से लगाया तुमने? वहाज शेर की तरह इस पर झपटा था। समी का इसकी सुर्ख आंखें देखकर दम निकल रहा था। लबों में अब रोज की तरह सिगरेट लगाकर वो सिमी को गर्दन जकड़े इससे सवाल कर रहा था। मैं डर गया था, समी ने असल वजह बताई। वहाज ने इसे दूर धकेला। वो जमीन पर जा गिर पड़ा था।
तुम्हारी इस बिला वजह के डर ने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। गाली। वहाज इसके मुंह पर मुक्का मारता हुआ चिल्लाया। सिकंदर ने भी इसके पीठ में 2 लातें मारी थी, जबकि सारिम ने किसी सोच के तहत ये वीडियो क्लिप बना लिया। हट जाओ दोनों, मारने का इरादा है इसे। सारिम ने जब इन्हें ज्यादा बेकाबू होते देखा तो दोनों को दूर किया था। वहाज ने थप्पड़ों से इसका मुंह सुर्ख कर दिया था। समी दोनों को घूर रहा था। मुझे मारने से पहले अपनी बहन को जाकर मारते, जो मेरे बिना नहीं रह सकता। अब भी मुझे कॉल्स करती हैं। समी ने अपना दूसरा सेल इनके सामने फेंका और सर झटकते हुए अपने होंठ से निकलता खून साफ किया। अब वो मुस्कुराकर वहाज को देख रहा था। वहाज ने बमुश्किल सांस अंदर खींचा था। शादी करो इसे, वो हानिया का नाम तक लेने का रवादार नहीं था। समी का गिरेबान जकड़ता बोला, किस लिए? कभी सुना है किसी ने टाइम पास गर्लफ्रेंड से शादी की हो? समी ने इसे चिढ़ाते हुए इसका हाथ अपने गिरेबान से झटका, जबकि वहाज की बर्दाश्त से बाहर हो गया। वो इसे बुरी तरह से पीटने लगा। फिर इसने नहीं देखा समी को वो कहाँ मार रहा है, थप्पड़ मार रहा है, लाते मार रहा है। इसने कुछ नहीं देखा। सारिम और सिकंदर का खून भी खौल रहा था। तभी सारिम ने इसे पीछे नहीं किया। वहाज जब पीछे नहीं हटा, सिकंदर ने इसे पीछे किया। समी की हालत बुरी हो रही थी, मगर वो हंस रहा था। तुम्हारे से बड़ा बेवकूफ़ आदमी नहीं देखा मैंने, इतनी खूबसूरत भी पर एतबार भी नहीं। तो वहाज दोबारा इस पर झपटा के सारिम ने इसे पकड़ा। ये सब हथकंडे बेकार हैं। तुम्हें ये लग रहा है तुम्हारे इन दिलचस्प हरकतों से हमें फर्क पड़ रहा है? तो फजूल बात है। यहाँ बात दो टोक होगी। तुम्हें हानिया से शादी करनी होगी। सारिम इसने करीब बिठाता बोला। समी के माथे से गर्दन तक खून की लकीर बंधी हुई थी। वह आज कुछ ही फासले पर खड़ा था, जबकि सिकंदर ने भी इसे पकड़ा हुआ था। ठीक है, समी कुछ सोचते हुए बोला। वहाज को बेहद तकलीफ हुई थी इसकी हामी से। इसकी ख्वाहिश थी कि वो कभी हामी ना भरे। इसने सिकंदर से अपना बाजू छुड़वाया और अपनी चेयर पर जाकर बैठ गया। पूछे इस गाली कितने में बेचेगा ये खुद को? वहाज बोला तो समी की मुस्कुराहट गहरी हो गई। मैं तुम्हारे बिजनेस में हिस्सेदार बनूंगा, समी ने हाथ झाड़ते हुए कहा और उठकर खड़ा हो गया। वो तीनों इसे खूनाशाम नजरों से देख रहे थे। शायद इसी नीच इंसान को हानिया डिजर्व करती थी। सारिम ने सर झटक कर सोचा और समी के करीब आकर इसका गिरबान जकड़ लिया। तभी अल्तमिश भी रूम में दाखिल हुआ। इसे पता लग गया था समी आ गया है, तभी वो फौरन पहुंचा था। सारिम इससे पहले कुछ बोलता कि वहाज ने ठीक है कहा। वो दोनों हैरानगी से वहाज को देखने लगे। जो तुम्हें चाहिए मैं दूंगा, मगर मेरी भी एक शर्त है, इसने कहा। क्यों नहीं, मुझे सारी मंजूर है। समी खुलकर इनके सामने चेयर पर बैठ गया। अब तो इनका दामाद हो गया था। सिकंदर को शदीद अफसोस हो रहा था कि कैसे वो इसे अपने दोस्त मानता था। वो इसकी हरकतों से वाकिफ तो था, मगर ये नहीं जानता था इसकी ज़हनी कितनी घटिया है। तुम्हें जल्दी शादी करनी होगी, मेरा मतलब आज या कल, और तुम मेरे घर में ही रहोगे मेरे सामने। वॉट? समी अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। वो तीनों भी इस बात के हक में नहीं थे। ये क्या बात हुई? ये हालात बेहतर करना नहीं बल्कि और बिगाड़ की तरफ जाते। मगर अल्तमिश समझ गया था समी की जीत देखकर वो वहाज को इस पर ट्रस्ट नहीं। वो यहाँ भी बहन को सिक्योर कर रहा था कि इसकी नज़रों के सामने रहे, ताकि समी किसी भी तरह इनके हाथों से ना निकले। सारिब और सिकंदर इख्तलाफ के बावजूद नहीं बोले थे, जबकि दूसरी तरफ समी इस कैद के लिए बिल्कुल राजी नहीं था। मैं अपने फ्लैट में रहूंगा, इसने दो टोक बात की। ठीक है, फिर दफ़ा हो जाए यहाँ से। तुम्हारे फ्लैट में ही आकर पुलिस तुम्हें कुत्ते की तरह घसीट कर तुम्हें जन्नत में ले जाएगी। वहाँ तुम सुकून से ज़िंदगी गुजारना, जब तक मैं चाहूँ तब तक, इसने सुकून से कहा और उठकर जाने लगा। समय के अंदर इतना दम होता तो वो इन लोगों से इतना पिटता ना। वो परेशानी होते वहाज को जाते देखने लगा। कुछ देर के तवख्खुफ के बाद इसने मैं राजी हूँ कहा। वहाज के दिल को सुकून तो किसी सूरत नहीं था, मगर वो फिर भी बाहर निकल गया। वो चारों इकट्ठे घर में दाखिल हुए थे। घर में दादा जान की कमी वहाज को बुरी तरह से महसूस हुई। तभी वो किसी से भी बोले बिना ही दादा जान के कमरे में चला गया। ताई जान बेटी की हालत देखकर घुल रही थी।
وہ خود جانا چاہتی تھی وشال کے پاس، مگر ہمت کہاں سے لاتی، کیسے اس کا سامنا کرتی۔ آہنگ اور نور تو روز نکل جاتی تھی اس کے پاس، مگر دل کو تسلی تھی ان دونوں کو وشال نے معاف کر دیا۔ اس کا مطلب اس کے دل میں نرمی تھی۔ جبکہ سکندر نہال کو تلاشنے لگا، پھر نگاہ اپنی ماں پر گئی تو شرمندہ سا ہو گیا، وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے آپ سے سب ایک بات کرنی ہے، بابا جان کے کمرے میں ہی آ جائیں، بڑی امی نے کہا تو سب خاموشی سے ان کے پیچھے بھولیے۔ سکندر، سارم، التمش، چچی، تائی اور کمرے میں موجود دادا جان کی چیئر پر بیٹھا وہاج بھی تھا۔ چاروں طرف خاموشی تھی، سب ان کے بولنے کے منتظر تھے۔ میں چاہتی ہوں کہ التمش اور آہنگ کی رخصتی کر دی جائے، جبکہ شادی گھر کے بہت سارے لوگ تو جانتے ہیں کہ میرے بیٹے نے کیا کیا ہے۔ تم دونوں ہی ناواقف ہو تو میں اطلاع دے رہی ہوں کہ میری اولاد بالکل اپنے باپ پر گئی ہے۔ چپ کر نکاح کر لیا ہے اس نے اور اپنی بیوی کو یہاں پہ لے آیا ہے۔ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک کر رکھا ہوا تھا یہاں۔ نہال آہنگ کی دوست نہیں، سکندر کی بیوی ہے۔ چچی اور تائی پر یہ حیرانگی کا پہاڑ تھا، جبکہ باقی سب ویسے ہی بیٹھے رہے۔ سکندر کا سر مزید جھک گیا۔ امی، میں سکندر نے کچھ کہنا چاہا مگر بڑی امی نے ہاتھ اٹھا دیا۔ مجھ سے بات کرنے کی ضرورت نہیں، وہ سختی سے بولی۔ میں چاہتی ہوں آہنگ اور التمش کی رخصتی کے ساتھ نہال سکندر کی رخصتی بھی کر دی جائے۔ بابا جان کی کمی تو کوئی پوری نہیں کر سکتا، مگر یہ وقت اور زندگی ہے، چلتی رہے گی، اور اس کے ساتھ ہمیں بھی چلنا ہے، وہ بولی تو چچی نے سر ہلایا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں بھابھی، مگر مشال کے بنا اب کوئی خوشی نہیں۔ بابا جان چلے گئے مگر مشال کا ہونا اب بے حد ضروری ہے۔ وہاج بیٹا، اسے واپس لے آؤ، کب تک یوں ہی سلگتے رہو گے؟ چچی کی آواز بھرا گئی تھی اس کی حالت دیکھ کر۔ یہی بات سکندر، سارم، التمش تینوں چاہتے تھے۔ وہاج کچھ نہیں بولا۔ آپ کی بیٹی کی شادی طے کر دی ہے اس کی پسند کی جگہ پر، آج یہ یا کل نکاح کی رسم ہوگی، تم تینوں جس میں شامل ہوں گے، اور باقی التمش اور سکندر کی بات تو ان کی بھی شادی کی تیاریاں کر لیں۔ آپ کی بیٹی یہیں رہے گی اسی گھر میں۔ سمیع خود غرض اور لالچی انسان ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، فی الحال وہ یہی رہے گی۔ وہاج نے اپنی ماں کی جانب دیکھا۔ جب تم جانتے ہو کہ آدمی نہیں ٹھیک تو مت کرو بیٹا اس کے ساتھ، تائی امی نے کہا تو وہاج چپ ہو گیا۔ میرے سر میں خاک ڈال کر بھاگ جائے گی تب آپ کیا کہیں گی؟ وہ سوال کر رہا تھا، لہجہ سپاٹ تھا شرمندگی سے۔ ان سب نے ایک لفظ بھی نہیں بولا، جبکہ باقی سب بھی خاموش تھے۔ التمش کہنا چاہتا تھا کہ وہ یہاں سے جانا چاہتا ہے رخصتی کے بعد، مگر وہ کسی کو نہیں کہہ پایا۔ ان سب کو ان حالات میں چھوڑ کر بھاگ جانا پر دل اس کا بھی کہاں راضی تھا، مگر فائزہ اور مما کی وجہ سے وہ مجبور ہونے لگا تھا۔ اب وہاں جس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا وہاں، مگر وہ بھی کچھ نہیں بولا تو وہاج ان سب میں سب سے پہلے اٹھ کر وہاں سے چلا گیا۔ بڑی امی بھی اٹھ گئی تھی۔ سکندر شدید شرمندہ تھا اپنی غلطی پر، پھر اسے یہ بات چپ رہی تھی جب اس کی ماں بار بار کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے باپ والی حرکت کر چکا ہے۔ اس کا دل اچاٹ ہو گیا تھا اب اس رشتے سے، جب اس کی ماں ہی راضی نہیں تھی۔ اس نے نہال سے امی کی بات جاننی تھی، تبھی وہ اٹھا اور نہال کی تلاش میں نکلا، تو اس نے زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی۔ وہ لان میں تھی، پودوں کو پانی ڈال رہی تھی۔ سکندر نے اس کی کلائی جکڑی سختی سے اور اس کو کھینچا ہوا پیچھے کی جانب لے جا، جہاں سے کسی کی نگاہ ان پر نہ پڑتی۔ نہال اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا کہا امی نے؟ وہ سوال کرنے لگا۔ نہال چپ سی ہو گئی۔ وہ خفا ہے ہم سے، اس نے آہستہ سے کہا۔ تم سے کیا مطلب ہے؟ وہ مجھ سے خفا ہے اور میں بلا وجہ اس رشتے میں پھنس گیا ہوں۔ میری ماں مجھ سے ناراض ہو گئی ہے، اس سے برا اور کیا ہو سکتا ہے؟ میرے بس میں ہوتا تو ایک بار پھر پیچھے جا کر میں یہ رشتہ ختم کر دیتا۔ ساری زندگی میرے باپ نے تکلیف دی میری ماں کو، اور پھر میں نے کیا فائدہ ہے ایسی زندگی کا؟ وہ بھڑکنے لگا۔ نہال خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ اس کے الفاظ نہال کے دل پر لگ رہے تھے۔ کوئی یہ تو جانتا کہ اس کے دل میں کیا ہے، کیا چل رہا ہے؟ شاید وہ شخص جس سے وہ اب محبت کرنے لگی تھی وہ پہلے بھی کبھی نہیں جان پایا تھا۔ وہ پہلے بھی جلد باز تھا اور آج بھی اسے سناتے ہوئے اس نے کچھ نہیں سوچا تھا۔ وہ آپ سے مان جائیں گی؟ نہال نے سر جھکا کر کہا، انداز میں روکھا پن تھا۔ کیسے مانیں گی؟ بتاؤ تم مجھے، کیا کروں میں جو وہ مان جائیں گی؟ مجھے بالکل سکون نہیں مل رہا ان سب سے۔ نہال، میں اپنی ماں کے بنا نہیں رہ سکتا۔
ایک دم اس کو بازوں سے جکڑ کر اسے چھوڑا تو نہال 2 قدم دور ہوئی. اس کی آنکھیں سکندر کے اتنے بڑے رویے پر بھیگ گئی تھیں. میں منا لوں گی انہیں، وہ بولی. لہجہ بھیگ گیا تھا. اس کے پاس اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا. وہ اس کا گھر چھوڑ کر کہاں جاتی. تبھی بولی، انہیں منا لو ورنہ شاید ہمارا رشتہ کبھی نہ جڑ پائے. وہ حتمی فیصلہ کرتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ نہال کو آج پھر اپنے باپ سے شکوہ ہو رہا تھا. وہ سکندر کو دور جاتا ہوا دیکھنے لگی. مشال بالکل ٹھیک کہتی تھی. وہ بس ایک دوسرے کے لیے تھے، کسی اور کے لیے. ان کا رویہ، ان کا اعتبار، ان کا لہجہ خوفناک حد تک برا تھا. آج سکندر کی گفتگو سے دل بہت بری طرح سے دکھا تھا اس کا. التمش کو فائزہ کی کال آ رہی تھی. اس نے آہنگ کو بھی مشال کے گھر سے پک کرنا تھا، جبکہ نور تو دیر سے ہی آتی تھی. تبھی اس نے آہنگ کو پک کیا. کافی عرصے بعد اسے مسکراتا دیکھ کر التمش خود بھی مسکرا دیا. گھر نہیں جا رہے؟ اس نے التمش کی جانب دیکھا. نہیں، تمہیں بھگا کر لے جا رہا ہوں. التمش نے ایک آنکھ دبائی. آہنگ مسکرا دی. آپ نے کہا ملنے جانا ہے، مجھے بھگا کر؟ آپ نے کہاں لے جانا ہے مجھے بھگا کر؟ بہت دور. وہ بولا تو آہنگ کو یاد آیا کہ وہ اسے کہاں تک لے جا سکتا ہے. آپ آنٹی کے پاس لے جا رہے ہیں؟ اس نے خود کی سوال کر لیا تھا، مگر عاجز سی تھی. ہاں، التمش نے مسکرا کر کہا تو آہنگ چپ ہو گئی. التمش نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ کی گرفت میں لے لیا. دونوں باقی صفحے ایک دوسرے کی سنگت میں خاموشی سے سیاہ کالی رات کی مسرور خوشگوار ہوا کے جھونکوں کا لطف لیتے گزار چکے تھے. وہ اس گھر کے سامنے آ کر رک کر باہر نکلا. آہنگ نے دیکھا فائزہ اور اس کی سوتیلی ماں یہاں شفٹ ہو چکے تھے. وہ جانا تو نہیں چاہتی تھی، مگر اس کی خوشی کے لیے چلی گئی تھی. دونوں گھر میں داخل ہوئے. آہنگ نے نوٹ کیا التمش یہاں آ کر کافی خوش ہوتا ہے. وہ سکون سے وہاں داخل ہوا. وہاں اس کی ماں آرام سے بیٹھی تھی. اس کی سوتیلی بہن ادھر ادھر پھر رہی تھی. بس آہنگ ہی اجنبی لگ رہی تھی. وہ التمش سے دور بیٹھی تھی. التمش نے سلام کیا. خوشگواری سے جواب دیا گیا، جبکہ اس کے سلام کا روکھا سا جواب تھا. التمش نے یہ نہیں نوٹ کیا تھا. آہنگ چپ چاپ بیٹھی تھی. وہ کچھ دیر پیسوں کے بارے میں بات کرتے رہے. اس کی ماں اس سے 7 لاکھ کا مطالبہ کر رہی تھی. آہنگ اس عورت کے مکار چہرے کے طرف ہی دیکھ رہی تھی. تبھی اس کی نگاہ آہنگ پر گئی تھی. آہنگ سٹپٹا گئی، نگاہ پھیر گئی. ارے دیکھو کیسے اجنبیوں کی طرح بیٹھی ہے. بیٹا، تمہارا بھی گھر ہے، اٹھو جاؤ، کچھ کھاؤ پکاؤ، خود بھی بناؤ، ہمیں بھی اپنے ہاتھوں کا ذائقہ کھلاؤ. میں تو التمش سے کہہ رہی ہوں وقت رخصتی کرے اور آ جائے تمہیں لے کر ہمارے پاس. وہ ہنسی تو نہ جانے کیوں آہنگ ان کے انداز پر ڈر رہی تھی. وہ نہیں اٹھی تو التمش نے ان کے اور فائزہ کے سامنے ہی اس کا چہرہ چھوا. کیا ہوا ہنی؟ ٹھیک تو کہہ رہی ہے ماما، یہ تمہارا گھر ہے میری جان، تمہارا حق ہے اس پر. جاؤ، ایسا کرو کوئی مزے کا ڈنر بنا لو. جاؤ ڈنر یہیں کر لیں گے. اس نے گھبراتی ہوئی آہنگ کو کہا. ہم کب جائیں گے؟ آہنگ نے وہی پرانا سوال کیا تھا. التمش سنجیدگی سے دیکھنے لگا اسے، جبکہ آہنگ مدھم آواز میں سوری کر گئی اور اٹھ کر جھجکتی ہوئی کچن میں آ گئی. وہاں فائزہ کھڑی سافٹ ڈرنک پی رہی تھی. آہنگ نے کچھ کنفیوز ہو کر اس کی طرف دیکھا. کافی ڈرامے باز لگتی ہو تم، فائزہ بولی تو آہنگ نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا. مطلب تمہیں اچھے سے آتے ہیں التمش کو پھنسانے کے؟ میری طرف تو دیکھتا بھی نہیں، فائزہ بولی تو آہنگ شاکڈ رہ گئی. اس کی بہن وہ کیسی باتیں کر رہی تھی؟ اب تمہارے دماغ کا سوال مجھے پتہ لگ گیا ہے. میں اپنی ماں کے پہلے شوہر کی بیٹی ہوں. وہ مجھے بہن سمجھتا ہے، مگر میں اسے کیا سمجھتی ہوں یہ مجھ پر ڈپینڈ کرتا ہے. خیر، کیا بنانے والی ہو تم؟ اس نے عام سے انداز میں پوچھا. آہنگ حیرانگی سے اسے دیکھ رہی تھی. اتنا شاکڈ مت ہو، کام کرو، ویسے بھی بعد میں بھی یہی کرنا ہے. اچھا آہنگ یار، کیا ہو گیا ہے بتاؤ مجھے، میں تمہیں کیا کیا سامان نکال کر دوں. یار تمہیں پتہ ہے مجھے کوئی کوکنگ کا بہت. آہنگ تمہیں اچھا نہیں لگ رہا کیا میرا تمہارے ساتھ ہونا؟ اس کی بے ساختہ بدلتی ٹون پر وہ سمجھ گئی تھی پیچھے التمش کھڑا ہے. نہیں ایسا نہیں ہے. اس نے بھی پچھلی بات وہ اگنور کر دیا تھا. تمہارے فیس ایکسپریشن تو یہی کہہ رہے ہیں. وہ فائزہ نے پھیکا سا ہنس کر کہا. ایسا کچھ نہیں ہے فائزہ، میری بیگم جتنا خوبصورت ہے اتنی ہی سویٹ ہے. ڈونٹ وری، وہ تمہارا یہاں ہونا برا فیل نہیں کر رہی. ہاں، اگر تم مجھے اور اپنی بھابھی کو اکیلا چھوڑ دو تو الگ بات ہے. وہ ہلکے پھلکے انداز میں بولا تو فائزہ ہنس دی.
کیوں نہیں التمش، اس نے کہا اور باہر گئی۔ باہر اس کی ماں خوش بیٹھی تھی، وہ التمش کو 7 لاکھ دینے پر راضی کر چکی تھی۔ اہنگ خاموشی سے سبزیاں کاٹنے لگی۔ التمش اس کی خاموشی فیل کر رہا تھا۔ اس نے اہنگ کا چہرہ اوپر اٹھایا اور جو حرکت اس نے کی اور آج سے پہلے کبھی نہیں کی تھی وہ اہنگ کے چہرے پر جھکا تھا۔ وہ خود بھی بے ساختگی میں یہ حرکت کر کے آتا اور اب پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس نے التمش کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھے اور اسے دور دھکیل کر وہ ہونک نظروں سے التمش کو دیکھنے لگی۔ میں تو صرف کہتا تھا تم سویٹ ہو، تمہارا ٹیسٹ بھی سویٹ ہے۔ اس نے مسکرا کر بیچی بیچی نظروں سے اسے دیکھا۔ اہنگ وہیں بیٹھتی چلی گئی جبکہ التمش کا کہا گونجا تھا جو فائزہ نے جل کر سنا۔ جبکہ اس کی ماں کو پیسے مل رہے تھے، اسے کیا پرواہ تھی۔ بڑی امی، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ نہال نے دروازے پر پوچھا۔ انہوں نے اوپر دیکھا اور سر کو ہلکی سی جنپش دے کر قرآن مجید کی آیت مکمل کر انہوں نے قرآن غلاف میں ڈال کر چوما اور رکھنے کے لیے اٹھی۔ نہال کا دل کیا اس سے پکڑ لے مگر اس میں ہمت نہیں تھی۔ انہوں نے الماری میں رکھا اور پلٹی۔ نہال خاموش کھڑی تھی۔ کیا بات ہے؟ وہ بولی تو نہال نے ذرا بھیگی نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ آپ کی ناراضگی بجا ہے، آپ چاہتی تو اس رشتے کو ٹوٹوا بھی سکتی ہیں۔ وہ بالکل سچ بول رہے ہیں، وہ مجھے جانتے بھی نہیں تھے، بابا نے ان کو مجبور کیا تھا تب انہوں نے شادی کی مجھ سے۔ وہ جھوٹ نہیں بول رہے آپ سے یہ رشتہ، اس میں شاید ہم دونوں کی ہی رضامندی شامل نہیں تھی مگر اس بات پر میں آپ کی تربیت اور ان کی اچھائی کو گنوا سکتی ہوں کہ انہوں نے اس زبردستی کے رشتے کو نبھانے کی کوشش کی۔ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس کا لہجہ بھیگ گیا تھا، سمجھ نہیں سکی وہ کیا کہے، کیسے کہے، انہیں کیسے قائل کرے۔ جبکہ بڑی امی نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ یہ حقیقت ہے، یہ مجھے اچھا نہیں لگا۔ وہ میری اولاد ہے، میں نے اسے بہت محبت سے بڑا کیا ہے، باپ ہونے کے باوجود بن باپ کے پالا تھا میں نے اسے۔ وہ مجھ سے اتنی بڑی بات چھپا گیا، کیوں میں اس سے ناراض ہوں؟ تم سے نہیں، وہ بولی جبکہ نہال نے سر ہلایا۔ اس کے آنسو گال پر پھسل گئے تھے۔ اگر آپ چاہیں تو یہ رشتہ وہ ختم کر دیں گے، یقین مانے میں اف بھی نہیں کروں گی، میرے لیے اتنا ہی بہت ہے کہ آپ لوگوں نے اتنا پیار دیا۔ وہ بولی تو دل کی کرچیاں ہو رہی تھی۔ بے وقوف لڑکی، وہ مسکرا کر اس کے پاس بیٹھ گئی۔ نہال ان کی مسکراہٹ کو ذرا حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ مشال پر ظلم کیا ہے ہم لوگوں نے بلا وجہ، اس پر یقین نہ کر کے میں اب تمہارے ساتھ کوئی زیادتی کر کے دوبارہ اتنے بڑے گناہ کا ارتکاب نہیں کرنا چاہتی۔ تم فکر نہ کرو، میں اسے بس سبق سکھا رہی ہوں تاکہ آئندہ وہ اپنے کیے گئے کسی بھی عمل کو مجھ سے چھپانے کی کوشش نہ کرے۔ ان کے انداز میں خفگی تھی، جبکہ دوسری طرف نہال کے دل میں جہاں ایک سکون سا اترا تھا وہیں وہ بے ساختہ سکندر کی شکایت لگا گئی۔ وہ کہتے ہیں جب تک آپ نہیں مانیں گی یہ رشتہ کبھی نہیں رہے گا۔ وہ رونے لگی تھی جبکہ بڑی امی کو اس کی آنکھوں میں سکندر کے لیے محبت کی جھلک دکھائی دے رہی تھی۔ ایسے کیسے؟ تم زیادہ اس کو منہ مت لگاؤ، بس شادی تم سے ہی ہوگی اس کی۔ وہ مسکرا کر اس کے آنسو صاف کر گئی۔ نہال نے ان کے ہاتھ چوم لیے۔ آپ نے مجھ پر احسان کیا ہے۔ وہ ان کے ہاتھ کو پکڑے پھر سے رونے لگی۔ بڑی امی نے اس کو سینے سے لگا لیا۔ یہ احسان نہیں ہے، تم میرے بیٹے کی پسند ہو۔ وہ مسکرائی، اس کی خوشی ہے اور پھر مجھے بھی اچھی لگتی ہو۔ وہ مدھم سا ہنس دی تو نہال شرما سی گئی۔ اب رونا بند کرو اور جاؤ کچھ کھا پی لو۔ کیسے زرد رنگ ہو رہا ہے۔ یہ سچ تھا، نہال سکندر کی باتوں اور ان کی فکر میں کچھ بھی ٹھیک سے نہیں کھا پا رہی تھی مگر اب اس کا دل ہلکا ہو چکا تھا۔ وہ خوشی سے سر ہلاتی اٹھ گئی۔ باہر آئی تو اہنگ بھی اپنے روم سے نکلی تھی سو کر۔ اس کے تو خوابوں میں بھی التمش کی حرکت گھوم رہی تھی۔ سرخ سرخ چہرے لیے وہ نہال سے خواہ مخواہ نگاہیں چرانے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ نہال نے پوچھا تو نفی کر گئی۔ کچھ بھی نہیں، مجھے کچھ کھانے کے لیے دے دو۔ ابھی دونوں کچھ بولتی کہ ہانیہ آ گئی۔ نہال اور اہنگ نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا مگر ہانیہ کو جواب نہیں دیا۔ کھانا رکھا تھا، وہ نکال سکتی تھی مگر وہ جان بوجھ کر بولی تھی، کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کس لیے تم یہ ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہو؟ شٹ اپ۔ اہنگ جانتی نہیں تھی کہ اس کا ہاتھ ہانیہ پر کیسے اٹھ گیا تھا۔ نہال ہونک کھڑی تھی۔ تم ہو کیا ہانیہ؟ کیا ہو تم؟ کیوں تم ہم سب کو بخش نہیں دیتی؟ ہم سب کا حال تم نے کیا کر دیا ہے اور پھر بھی تم اپنے مزاج اور اپنے خمار سے باہر نہیں نکل رہی۔
एक निगाह पूरे घर पर डालो, तुम्हें कहीं नजर नहीं आएंगे दादा जान जिनके बिना हम रह नहीं सकते थे मगर फिर भी जी रहे हैं। घुमाओ निगाह, तुम्हारी भाई खुश नहीं है, तुम्हारी माँ हाई बीपी पेशेंट बन चुकी है, तुम्हारी बहन इस घर में आने के लिए तैयार नहीं। तुम फिर भी आहंग रोने लगी। तुम ऐसी नहीं थी हानिया, बिल्कुल ऐसी नहीं थी। आहंग ने इसके शानों पर से हाथ हटा लिए। तुमने मुझे थप्पड़ किस हक से मारा है? हानिया इसकी किसी भी बात को फोकस किए बिना बोली, जबकि दूसरी तरफ आहंग इसकी आंखों में बिना खौफ व खतरा देखने लगी। तुमने किस हक से मेरा नंबर किसी और को दिया? क्या साबित करना चाह रही थी? तुम मुझे अपने इस गन में क्यों शामिल कर रही थी? आहंग हानिया एकदम चीखी थी। मोहब्बत गन नहीं है और मैंने मोहब्बत की है और इस पर मुझे अफसोस नहीं। यही अफसोस है कि तुम्हें अफसोस नहीं। तुमने किस लिए अपने गन में शामिल मिशाल को घसीटा? इसका जिक्र ना करो मुझसे, वो गुस्से से बोली, जबकि आहंग मजीद इसके साथ ठहरना नहीं चाहती थी। वहां से चली गई। निहाल और हानिया की निगाह एक दूसरे से मिली। निहाल घबरा गई, वहां से भाग उठी थी। हानिया ने नफरत से ये सब देखा, जबकि निहाल पीछे देखते हुए भाग रही थी कि लॉन से अंदर आते सिकंदर से टकरा गई। इसकी चीख निकलती निकलती रह गई, मगर सिकंदर को देख वो जल्दी से दूर हटी थी। सिकंदर एक पल के लिए इसे प्लम कलर के लिबास में देखकर देखता रह गया। इसकी चमकती रंगत इस रंगत में खूब जच रही थी। निहाल बिना कुछ कहे वहां से गुजरने लगी कि सिकंदर ने इसका हाथ पकड़ लिया। निहाल ने अपनी कलाई की जानिब देखा। रिश्ता खत्म करने वाले हैं आप, फासला बनाकर रखें। अपनी कलाई छुड़वा ली, जबकि सिकंदर हैरान था। इसके अंदर से निकल भी सकते थे ऐसे अल्फाज। निहाल आगे चली गई, जबकि सिकंदर वहीं खड़ा था। हानिया ये सब देख रही थी। इसका सर पीटने को था। वो सब आपस में ठीक थे। सिकंदर के निकाह से किसी को तकलीफ नहीं हुई, मगर इसके किसी भी अमल से सब ने इससे बाइकआउट कर दिया था। वो नफरत से कमरे में चली गई। समी ने वहां से अपनी मर्जी का हिस्सा लिया था और इसने दिया भी था। वो तीनों इस बात के सख्त खिलाफ थे कि ये शख्स इनके बिजनेस में हिस्सेदार बने, जबकि वहाज अपने हिस्से में से बेशक इसे दे रहा था, मगर रोज इस आदमी की शक्ल देखना दुनिया का सबसे बुरा काम था। सारिम ने दांत पीसते हुए रुख ही मोड़ लिया था, जबकि वहाज ने साइन करने के बाद अपनी सीट छोड़ी। निकाह कब करना है? वहाज ने पूछा। जब आप कहते। समी दांत निकाल कर मुस्कुराया। कल आ जाना, वहाज बोला तो समी ने सर हिलाया। जाओ अब यहाँ से, इसने कहा तो समी उठकर चला गया। क्या कर रहे हो ये तुम? अल्तमिश गुस्से से भड़क उठा। तुम बता दो क्या करूं? वो आज घर में बैठी है, कल को भाग गई, इसी के साथ तो क्या करूंगा? बता दो। एक मर्द बीवी के मामले में इतना कमज़ोर नहीं होता जितना अपने सगे रिश्ते पर कमज़ोर हो जाता है कि बला की नफरत होने के बावजूद इसे ये देखना पड़ता है कि वो इसकी बहन है। वहाज ने अंदर की भड़ास इस टेबल पर रखी फाइल्स पर निकाली। हाथ पर मारकर ज़मीन पर फेंकता वो अल्तमिश को देखने लगा। इसका कोई और हल भी हो सकता था, अल्तमिश तहमल से बोला, जबकि वहाज ने सर झटका। और कितना इंतजार करना है? तुमने मिशाल को सारिम भी बीच में बोला। और कितना इंतजार कराना है? तुमने मिशाल को सारिम भी बीच में बोला। तुम्हें इस दिन ये सब सोचना चाहिए था वहाज, जिस दिन तुम वो सब बिना सोचे समझे कर रहे थे, आज नहीं। जब वक्त तुम पर आया और तुम्हें झुककर इसके आगे माफ़ी मांगनी होगी। 3 महीने गुजर चुके हैं, तुमने अब तक एक लफ्ज़ भी नहीं कहा इसके बारे में। वो सच्ची होकर भी अजियत सहे। वक्त तुम्हारे हाथ से निकल ना जाए। वो अपना बिल्कुल ख्याल नहीं रखती, तुम्हारे बच्चे का बिल्कुल ख्याल नहीं रखती। कल भी डॉक्टर ने इसे डाइट दी है, मगर वो किसी चीज़ को फॉलो नहीं कर रही है। और जितने दिन तुम दूर रहोगे इससे वो ये सब करती रहेगी। न जाने, मुझे आज भी ऐसा ही लगता है कि वो ही तुमसे मोहब्बत करती थी। तुम आज भी अपने आप के और अपने घर वालों के बारे में सोच रहे हो। सारिम इसे करी करी सुनाकर वहां से चला गया, जबकि अल्तमिश और सिकंदर सारिम की बात से मुत्तफिक थे। इसने सबको घर में हानिया के निकाह का बता दिया था और सारिम और अल्तमिश सिकंदर को सख्ती से समी के इर्द गिर्द रहने का कहा था। हानिया को ताईजान ने ही ये बात बताई थी, किसी और ने ऐसे ये बात नहीं की थी। हानिया खिल उठी थी। ये क्या, इसने तो सोचा था वहाज इसे
मार तो देगा मगर कभी इस समी से शादी नहीं होने देगा। मगर जब इसने सुना इसे लगा वो दोबारा जी उठी। सारी शिकवे शिकायतें ख़त्म हो गई थी। अब इसे ये भी फ़र्क नहीं पड़ता था कि कोई इससे बोल रहा है या नहीं। वो पहले तो अपनी माँ की शक्ल देखती रही जिसने इसे कहा कि आज समी से तुम्हारा निकाह है, और रफ्ता रफ्ता जब यकीन आया तो दिल की आंख झूम उठे। वो खुद गर्ज हो रही थी, हाँ शायद एक बार वो निकाह कर लेती समी से तो इसके बाद वो सबको मना लेती। घर में सन्नाटा था। कोई भी हानिया के निकाह पर खुश नहीं था। इस बात पर खुश नहीं था कि समी जैसे शख्स से वो इतना सब होने के बाद बंधे, जबकि वो तुम खुश थी और इसके लिए यही बहुत था। इसने अपनी अलमारी में से अच्छा सा सूट निकाला मगर कुछ भी अच्छा लग नहीं रहा था। इसे दुख भी हुआ कि कुछ भी था वो इनके घर का हिस्सा थी मगर कोई इसके पास नहीं आया था। तभी इसने खुद से खुद को तैयार करने का सोचा और अच्छा सा सूट निकाल कर वो तैयार होने लगी। जब वो तैयार हो गई तो इसके कमरे का दरवाज़ा बजा। इसने दरवाज़ा खोला। नूर थी। इसने नूर को काफ़ी दिनों बाद देखा था। नूर इसकी तैयारी को अजीब नज़रों से देख रही थी। आपको सब बुला रहे हैं, नूर ने बस इतना कहा। बात सुनो नूर, हानिया ने इसे रोका तो वो रुक गई थी। इसकी तरफ देखने लगी। आज तो निकाह है मेरा, आज मेरी खुशी में खुश नहीं होगी। यकीन मानो मेरे पास मेरे हर किए गए अमल को करने की वजह थी। वो इसे शायद तफसील देना चाहती थी। नूर को इससे उलझन सी होने लगी। वो रुके बिना वहाँ से चली गई। हानिया ने एक पल के लिए इसकी बेरुखी नोट की, फिर सर झटक गई और वो खुद ही बाहर आ गई जब कोई इसे लेने नहीं आया। समी इन सब के बीच चुपचाप बैठा था। सब ने हानिया को देखा। ताई जान तो रोने लगी थी। रोती हुई वहां से उठकर चली गई। इनका दिल बैठ रहा था और ये पहला वक्त था जब हानिया का दिल डूबा सा था। जब से भाई, माँ और नूर तीनों में से किसी को नहीं देखा इस मौके पर, और बाकी भी जैसे ज़बरदस्ती बंधे गए थे। समी ने सोफे पर इसके लिए जगह बनाई और हानिया अंदर से कांपने लगी। मौलवी साहब निकाह शुरू करें, अल्तमिश बोला। हानिया ने अल्तमिश की तरफ देखा। यह पहली बार था समी सामने था मगर नजरें समी पर नहीं जा रही थी। जबकि समी निकाह के पेपर्स साइन करने लगा। भाई कहाँ है? हानिया ने अल्तमिश को देखा। किसी ने इसकी बात का जवाब नहीं दिया। हानिया इन सब को देख रही थी। इसकी आंखें भीग गई थी। क्या मोहब्बत इसका इतना बड़ा जुर्म था? मगर वो नहीं समझ रही थी। मोहब्बत जुर्म नहीं था। अपने गुनाह को छुपाने के लिए दूसरे पर इल्ज़ाम लगा देना जुर्म था। अपने बदले लेने के लिए किसी पर कीचड़ उछालना जुल्म था। अपने ही भाई की जिंदगी तबाह कर देना जुल्म था। वो ये नहीं सोच रही थी। भीगी नज़रों से इसने पेपर्स पर साइन किया। मौलवी साहब ने दुआ कराई और सारी कुछ देर बाद इन्हें ले गया। निकाह हो चुका था। हानिया की ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। समी तो घर को देख रहा था। आज के बाद वो यहाँ रहने वाला था। समी यहाँ इसी घर में रहेगा। ये वहाज के ऑर्डर्स हैं। हानिया की रुखसती अभी इसी वक्त होगी और समी और हानिया घर के पिछले हिस्से में रहेंगे। अल्तमिश संजीदगी से सबको आगाह कर रहा था। हानिया सुन रही थी। समी ने हानिया की तरफ देखा और खुलकर मुस्कुराया। लगता है तुम्हारे घर वाले बिल्कुल खुश नहीं इस निकाह से। वो हंसा। सब ने यह फैसला सुना था और फिर उठ कर अपने कमरे में चले गए थे। अल्तमिश भी चला गया जबकि सिकंदर ने हानिया को समी के साथ पिछले पोर्शन में जाने के लिए कहा। सिकंदर भाई, वो बोली, इन सब हालत में पहली बार इसका दिल बुरी तरह से रो दिया था। काश भाई होने का मान भी देती तुम, या भाइयों की इज्जत की हिफाजत भी करती, या काश तुम अपनी जिंदगी के बारे में एक पल के लिए ही सोच लेती, या तुम किस पर इल्ज़ाम ना धरती और ये भाई इस लफ्ज़ की लाज रखती तो आज तुम्हारी रुखसती पर तुम्हारे चारों भाई तुम्हारे जाने के गम में आंख को नम लिए खड़े होते। सिकंदर ने रूखे लहजे में कहा और खुद भी वहां से चला गया जबकि हानिया सिकंदर की पुश देखती रही। दूसरी तरफ समी तो फिलहाल शादी के नशे में चूर था। इसे भला क्या गर्ज थी रिश्तों से। इसने हानिया का हाथ पकड़ा। चलो यार, और कितनी देर करने वाली हूँ, इसने कहा और हानिया का हाथ पकड़कर इसे इसके बताए गए रिश्ते पर लेकर जाने लगा। हानिया के कदम इसके साथ जाते हुए इतने भारी क्यों हो रहे थे? वो बार बार मुड़ मुड़ कर अपनों के लिए क्यों तड़प रही थी? वो तो यही चाहती थी। समी ने वो पोर्शन देखा। खूबसूरत जगह थी और साफ सुथरी भी थी। इसने हानिया को अंदर करके रूम लॉक कर लिया। हानिया को घबराहट हो रही थी। मैं कुछ देर में आती हूँ। ज़रा अम्मी से, अपनी उम्र के 22-30 साल तो गुजारे हैं तुमने अपनी माँ के साथ, अब क्या पूछने जा रही हो? और ये तुम घबरा क्यों रही हो? जब मुझसे अकेले मिलने आती थी तब तो बड़े सुकून से रहती थी। समी ने हंसते हुए इसका दुपट्टा छुआ। सम
وہ کچھ بولنا چاہتی تھی۔ میرا قیمتی وقت اور حسین رات ضائع کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں جانتا ہوں تم بالکل شرمیلی نہیں ہو، تو جو ہو اس روپ میں، اور ہزاروں ایسی باتیں ہم نے کی ہیں جو شاید کرنے لائق نہیں تھی۔ تب تمہارا دل نہیں ڈرا، نہ گھبراہٹ ہوئی۔ آج یہ ڈرامہ اور ڈھکوسلا کس لیے؟ سمی نے اس کا دوپٹہ اتار کر دور اچھال دیا۔ یہ تم کس طرح سے مجھ سے بول رہے ہو اور کیوں طنز مار رہے ہو؟ ہانیہ حیرانگی سے اس کی صورت دیکھنے لگی۔ ڈارلنگ، جیسی تم ہو ویسی ہی بات کروں گا نا؟ سمی ہنسا اور اس کے نزدیک ہونے لگا۔ ہانیہ جلدی سے دور ہوئی۔ سمی، تم مجھے اتنے بدلے ہوئے کیوں لگ رہے ہو؟ ہانیہ اس کے انداز سے خوف زدہ ہونے لگی تھی۔ او شٹ اپ یار، مجھے فی الحال بکواس نہیں سننی کوئی بھی، اس نے کہا اور ہانیہ پر حاوی ہونے لگا۔ ہانیہ اس حملے کے لیے تیار کہاں تھی، مگر وہ اس کے آگے پر بھی نہ مار سکی تھی۔ دوسری طرف سمی کے لیے یہ سب کچھ انجوائےبل تھا اور ہانیہ کے لیے شاکڈ۔ سمی کا انداز، اس کی حرکات۔ وہ آج اس رات گھر نہیں لوٹا تھا۔ تائی جان نے رو رو کر خود کو ہلکان کر لیا تھا، جبکہ باقی سب بھی کہاں خوش تھے۔ وہ ان کا حصہ تھی، خود کو ڈبو چکی تھی۔ بڑی امی نے سب کو اکٹھا کر کے التمش اور سکندر کی شادی کی بات کی تھی، تاکہ گھر پر سے یہ عجیب و غریب سا بوجھ ہٹ جائے، اور سب جو گھر کے حالات بہتر کرنا چاہتے تھے اس بات پر راضی ہو چکے تھے۔ مگر سکندر سے نہ وہ بولی تھی، اور سکندر کا موڈ نہال کے ساتھ سخت ہونے لگا تھا، جس پر نہال کو بہت افسوس تھا کہ اگر اس کی ماں اسے سزا دے رہی تھی تو جس پر اس کا اختیار تھا وہ اسے سزا دے رہا تھا۔ بخار سے وہ کرا رہی تھی اور نیند میں بھی بھری دنیا میں اکیلے ہونے کا احساس اس کی آنکھوں کو بھگو گیا تھا۔ اس نے کروٹ موڑی تو جانا پہچانے سی خوشبو ناک کے نتوں سے ٹکرائی۔ یہ خواب تھا؟ خواب کے علاوہ ہو بھی کیا سکتا تھا؟ وہ آنکھیں کھولنا نہیں چاہتی تھی، کیونکہ کھول لیتی تو سب مناظر لوٹ کر اس کی آنکھوں میں آ جاتے، سب کچھ لوٹ آتا، اسے یاد آ جاتا کہ وہ کس طرح رسوا ہوئی تھی۔ اس نے اس خواب کو اپنی مٹھیوں میں جکڑنا چاہا تھا کہ اسے احساس ہوا جیسے یہ خوشبو اس کے نزدیک تر آ گئی ہوں۔ وہ بخار کی کیفیت میں نڈھال سے ہل نہیں پائی تھی، جبکہ اب اسے اپنے وجود پر بوجھ سا محسوس ہونے لگا تھا۔ مشال کی حصے جاگ اٹھی تھی۔ اس نے آنکھیں پھٹ سے کھول دی۔ اندھیرے میں اس کی آنکھوں کو کسی چیز سے شناسائی نہیں ہوئی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں کو ہلانے کی کوشش کی، مگر اس کے ہاتھ کسی کی مضبوط گرفت میں تھے۔ کون؟ وہ اس کی خوشبو ہزاروں میں بھی پہچان سکتی تھی، مگر پھر بھی انجان بن کر پوچھنے لگی تھی۔ اسے احساس ہوا نرمی سے اس کے گال وہ چھو گیا ہو۔ وہ جھنجھلا کر اپنے ہاتھ آزاد کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ میں مان نہیں سکتا تم مجھے بھول سکتی ہو، مدھم آواز میں وہ اس کے کان کے نزدیک بولا تھا۔ وہاں آج اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، آئی ایم سوری۔ وہ بس اتنا ہی کہہ سکا۔ مشال ان الفاظ پر بھڑکتی پوری طاقت لگا کر اس سے اپنے ہاتھ چھڑوا گئی، جبکہ اس نے اسے دور دھکیلا تھا، یعنی اب اس سے آنکھ ملانا کا وقت آ گیا تھا۔ وہاں آج کے چہرے پر خاموشی تھی تو لبوں پر بھی قفل ڈلا ہوا تھا۔ مشال نے لیمپ کی روشنی کی اور سرخ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس کے نزدیک موجود تھا، ایک طرف دیکھ نہیں رہا تھا، اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا۔ چلے جائیں یہاں سے۔ مشال کا خون سا کھول اٹھا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی اس کی غیر موجودگی میں اس کے لیے جتنے آنسو بہا چکی تھی، لیکن اسے سامنے پا کر زخموں نے تازگی اختیار کر لی تھی۔ مشال، نام مت لے میرا، جائیں یہاں سے۔ کیوں آئے ہیں یہاں؟ وہ زچ ہوتی چلائی۔ ریلیکس۔ اس نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا تھا۔ ریلیکس۔ مشال نے اپنا ہاتھ جھٹکتے چھڑوایا تھا۔ میری نظروں سے دور ہو جائے۔ وہاں آج مجھے آپ کی طرف دیکھنا بھی نہیں ہے۔ مجھے معاف کیسے کرو گی؟ وہ زبردستی اس کا ہاتھ پھر سے تھام گیا تھا۔ کبھی نہیں کرنا مجھے معاف۔ میرا آپ سے کوئی رشتہ نہیں ہے، تو معافی کی کون سی گنجائش کے ساتھ میرے پاس آئے ہیں؟ وہاج طلاق دے رہے تھے مجھے تو جائے دے دے۔ آپ نے مجھے طلاق؟ وہاج نے اس کے لبوں پر انگلی رکھ دی تھی، جسے مشال نے جھٹک دیا۔ یہ سب ایکٹنگ ہے، سب کچھ جانے۔ اب کس عزت نفس کو سکون دینے کے لیے میرے پاس آئے ہیں؟ وہ اس کے پاس سے اٹھ گئی۔ مشال کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا، مگر وہ بالکل نہیں رکنے والی تھی۔ اس کا دل پھٹنے کو تھا۔ وہاج کو دیکھ کر اول تو یقین ہی نہیں آیا وہ کبھی اس کے پاس آ سکتا ہے۔ وہ اتنا ہی عزت نفس کا مارا ہوا تھا، جبکہ دوسری طرف وہاج کے پاس شرمندگی کے
ندامت کے سوائے کچھ نہیں تھا، میرے پاس کہنے کے لیے لفظ نہیں۔ مشال کو اپنے پیچھے اس کا وجود محسوس ہوا تھا۔ مشال تل ملا کر پلٹی، وہ اسے کمزور کر رہا تھا۔ بہتے آنسوں سے اس نے اپنے رخ اس کی جانب موڑا تو وہ وہیں تھم گئی، جبکہ وہاں اس کے چہرے پر اترنے والے انوکھے سے نور کو ساکت سا دیکھنے لگا تھا۔ روشنی میں اس کے وجود سے پھوٹتی روشنی اور بھراؤ بھراؤ سا ابتدا رہا تھا کہ اس کی محبت پروان پر ہے، مگر افسوس تو یہ تھا کہ محبت میں اخلاص نہیں تھا۔ مشال نے اسے دور دھکیلا۔ کیا چاہ رہے ہیں آپ مجھ سے؟ وہ چلائی۔ صرف تمہیں، وہ ہنس بولا۔ مجھے؟ وہ ہنس پڑی۔ حیرانگی ہی حیرانگی تھی۔ آپ سوائے جھوٹ کے کچھ نہیں بول رہے۔ آپ کو مجھ میں کبھی انٹرسٹ تھا ہی نہیں۔ آپ کو یہ یقین تھا مشال ایک گندی لڑکی ہے اور بس یہاں آپ نے طے کر لیا کہ کون گندا ہے کون نہیں۔ وہ اسے دور دھکیلتی چلائی تھی، جبکہ وہاج کو اس کی پھولتی سانسوں اور اس کے سرخ چہرے کے علاوہ اپنے بچے کا بھی خیال آیا تھا۔ میں کچھ نہیں کہہ سکتا اپنی صفائی میں، مگر میں وہ بھیگی پلکوں سے اس کو دیکھ رہی تھی۔ میں وہ سب کرنے کے لیے تیار ہوں جو تم کہو گی، جس سے تم راضی ہوگی۔ تم اگر یہ چاہو گی کہ ہم الگ رہیں تو ہم الگ رہیں گے، مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے اب۔ مشال، میں جانتا ہوں میں نے زیادتی کر دی۔ دیکھو دادا جان بھی مجھ سے روٹ کر چلے گئے، مجھے آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ میں بحرین واپس جا رہی ہوں، آپ کے ساتھ میرا ساتھ اتنا ہی تھا، اس نے کہا اور دروازہ کھول کر باہر نکلنے لگی۔ مشال، وہاج نے پھر سے اسے پکارا۔ مشال نے غصے سے ہاتھ چھڑوا لیا۔ مجھ سے دور رہیں، بار بار مجھ سے چپک کر یا پھر یہ چند ندامت کے الفاظ بول کر یہ مت سمجھیں کہ میرا دل آپ کی طرف مائل ہو جائے گا۔ اپنے گھر جائیں، آپ کی بہن بھائی، آپ کی ماں، آپ کے گھر والے آپ کے منتظر ہے۔ جو شخص رشتوں کو کبھی توڑنے کا خیال نہیں تھا، اس نے سوائے بیوی کے اب کسی سے رشتہ توڑا بھی نہیں ہے۔ تیزی نظریں اس پر ڈال کر وہ طنز مارتی باہر نکل گئی۔ دروازہ کھلا تھا۔ میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا، بھلے تم مجھے میری آخری سانس تک معاف نہ کرو۔ وہاج بضد ہوتا بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ مشال تل ملا کر پلٹی تھی۔ وہاج نے اپنی شکل پر زبردست معصومیت طاری کر لی تھی۔ مشال کو البتہ کوئی بات اپیل نہیں کر رہی تھی۔ وہ کچن میں چلی گئی۔ بے وقت بھوک اسے لگتی تھی، تبھی وہ آدھی رات کو کچن میں کھانا کھانے لگی تھی، جبکہ وہاں پیچھے سے کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ بے ساختہ اس کی نگاہ کشن پر گئی جس پر سر رکھے وہ سو رہی تھی۔ وہ کشن گیلا تھا، یعنی وہ اس کے آنے سے پہلے بھی رو رہی تھی۔ دل میں بری طرح ندامت ہوئی تھی۔ خود کو ہی لعنت ملامت کرتا وہ تکیہ تھام کر اس کے آنسوں کو چن گیا تھا۔ ایک بار میرا ٹرسٹ کر لو مشال، میں تمہاری آنکھ سے کبھی آنسو نکلنے نہیں دوں گا۔ اس نے دل میں سوچا تھا۔ یہاں آنے سے پہلے اس کے دل کی فیلنگز میں پہلی بار خوف تھا۔ اس کے قدم نہیں اٹھ رہے تھے، مگر دادا جان نے اس کے دل و دماغ میں ایک حوصلہ باندھا تھا۔ وہ اس کے خواب میں آئے تھے، بالکل ویسے ہی جیسے وہ ہوتے تھے، اور مشال کے لیے پریشان تھے، جبکہ خواب میں ہی اس نے وعدہ کیا تھا ایک اور بار ان سے کہ وہ کبھی اسے نہیں چھوڑے گا۔ وہ غلط بھی ہوگی، وہ اسے صحیح مانے گا، وہ جو کہے گی وہ ایسا ہی کرے گا۔ جبکہ ایک وقت تھا کہ یہ زبردستی کا رشتہ باندھا گیا تھا، جس پر وہ کہہ کر اٹھا تھا کہ وہ اسے طلاق دے دے گا۔ وہ اس وقت کو سوچ سوچ کر ان 3 ماہ میں کام جاتا تھا کہ اگر مشال اسے نہ روکتی اور وہ ایسا قدم اٹھا لیتا، شاید زندگی بھر وہ کبھی خود کو معاف نہ کر پاتا۔ اگر اس سے یہ فعل نہیں ہوتا تو اس کے پاس موقع تھا۔ سڑ دھڑ کی بازی لگا کر وہ اسے واپس لے جانا چاہتا تھا۔ وہ انہیں لوگوں میں رہ کر اسے اس کی اہمیت دکھانا چاہتا تھا۔ ہاں، وہ اتنی آسانی سے نہ مانتی، مگر اب وہاں صرف اپنے مشال اور اپنے آنے والے بچے کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اب اسے کسی اور کی پرواہ نہیں تھی، شاید کسی اور چیز کی طلب اور چاہت بھی نہیں تھی۔ مشال واپس نہیں لوٹی تھی، وہ اسے تعاقب میں باہر نکلا تھا۔ کافی دیر بھی ہو گئی تھی، تبھی اس کی نگاہ صوفے پر گئی۔ کچن کی لائٹ کھلی تھی، وہ صوفے پر سوئے ہوئے تھی۔ فہد کے منہ پر اس نے بہت خاموشی سے تماچا مارا تھا کہ جو وہ سوچ رہا ہے ویسا بالکل نہیں ہے۔ اس کے چند ندامت کے الفاظ مشال کے دل سے وہ باتیں، وہ الفاظ، وہ وقت کبھی نہیں نکال سکتے۔ اس نے کچن کی لائٹ بند کی اور آگے بڑھ کر وہ اس کے نزدیک زمین پر بیٹھ گیا۔ غور سے اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ کیا یہ حسین چہرہ محبت اور اعتبار کے لائق نہیں تھا؟ اس نے اپنے بال تھام لیے۔ سوتے میں بھی اس کے چہرے پر خفگی تھی۔ اس نے آہستہ سے کہیں جاگ نہ جائے اور پھر بھڑکنے لگے۔
اس کا گال چھوا تھا، اس کا گال تپ رہا تھا، اسے بخار تھا، وہاج بے اختیار سا ہوتا اس کے ہاتھ تھام گیا تھا۔ آئی ایم سوری مشال، میری ندامت تمہارے دل میں بڑھ سکتی، مگر تمہارے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں، پلیز مجھے ایک چانس دو۔ سب غلط کہہ رہے ہیں، مجھے تم سے محبت نہیں، میں نے اعتبار نہ کرنے کا گناہ کیا ہے، میں شرمسار ہوں، مجھے ایک بات موقع تو پلیز۔ نرمی سے اس کی کلائی چھوتا وہ بول رہا تھا، مگر اس کی سانسوں کے زیر و بم بتا رہے تھے وہ گہری نیند میں ہے۔ واج نے پینٹ کی پاکٹ سے سگریٹ کا کیس نکالا اور سلگا کر وہ اس کے پاس صوفے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھتا کش پکش بھر رہا تھا۔ اب اسے چہرے سے دوری کبھی برداشت نہیں تھی، اور وہ اس کے لاگ دھتکارنے اور نفرت کا اظہار کرنے کے باوجود بھی جانتا تھا کہ وہ کتنی اس سے محبت کرتی ہے۔ بھلے آخری سانس پر وہ اسے معاف کرے، وہ اس کی معافی کا طلبگار رہے گا اور اس کی معافی کو احسان سمجھے گا۔ وہ بیٹھا رہا تھا اس کے پاس جبکہ مشال کافی دنوں بعد گہری نیند سوئی تھی۔ وہاج کی آنکھ کھلی تو علیزے کو سامنے دیکھ کر ایک دم شرمندہ سے اٹھا تھا۔ مشال اب بھی سو رہی تھی۔ آئی ایم سوری، وہ میں اٹس اوکے مسٹر وہاج، آپ آ سکتے ہیں، یہاں آپ کی وائف ہے یہاں۔ بلکہ مجھے خوشی ہوئی کہ آپ یہاں آئے ہیں۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، مشال کافی دنوں بعد پرسکون سوئی ہے، کیونکہ وہ رات بھر جاگ کر گھر میں ادھر ادھر گھومتی رہتی ہے۔ شاید آپ کے آنے سے ان کے دل میں کچھ سکون اترا ہو، وہ بولی تو وہاج نے مڑ کر مشال کو دیکھا۔ وہاج نے سر ہلا دیا۔ آئی تھنک مجھے چلنا چاہیے، اینڈ آئی ایم سوری، آپ کی پرمیشن کے بنا میں آپ کے گھر میں آیا، وہ فارمل ہو رہا تھا۔ آپ مجھے اپنی بہن سمجھ سکتے ہیں۔ علیزے ہلکا سا مسکرائی۔ وہاج کو اس بہن لفظ سے ہی چڑ ہو چکی تھی۔ وہ خاموش نظروں سے علیزے کو دیکھنے لگا۔ آئی نو آپ کا ٹرسٹ ٹوٹا ہے ان لوگوں سے جن پر آپ آنکھیں بند کر کے اعتبار کرتے رہے ہیں، مگر ٹرسٹ می، اجنبی اعتبار کے قابل ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح اپنے، اور خاص کر وہ تب قابل اعتبار بن جاتے ہیں جب انہیں پرکھ چکے ہوں۔ آپ کی ایک بہن نے غلطی کی ہے، دوسری نے نہیں، وہ بولی تو وہاج نے نگاہ پھیر لی۔ وہ ہانیہ کی وجہ سے نور سے بھی بات کرنا چھوڑ چکا تھا، بلکہ وہ گھر میں کسی سے بات نہیں کر رہا تھا سوائے ان چاروں کے۔ چلتا ہوں، وہ بولا اور پلٹنے لگا۔ علیزے کی نگاہ ایش باکس پر گئی۔ وہ بھرا ہوا تھا، اس کی آنکھوں کی سرخی بھی بتا رہی تھی رات بھر جاگتا رہا ہے وہ۔ اگر آپ رکیں گے تو مشال کو اچھا لگے گا، وہ آہستہ سے کہہ گئی، باقی اس کی اپنی مرضی تھی۔ وہاج نے ایک لمحے کو اس کی طرف دیکھا۔ آپ کو کوئی ایشو نہیں؟ وہ حیران ہوا تھا۔ نو، وہ مسکرا دی۔ وہاں سر ہلا گیا۔ میں فریش ہو جاتا ہوں بیکاز مائی وائف ڈزنٹ لائک اسموکنگ اسمیل۔ وہ مدھم سا مسکرایا۔ علیزے نے پہلی بار اسے مسکراتا دیکھا تھا۔ وہ دونوں ایک ساتھ کافی خوبصورت لگتے تھے۔ جہاں مشال بے حد حسین تھی، وہیں وہاج بھی بے حد ہینڈسم تھا اور پھر ایک باروب شخصیت لگتا تھا، اور فی الحال تو وہ اپنی بیوی کو منانے ہی کوشش کرنے لگا تھا۔ علیزے نے سر ہلا دیا۔ وہ ایک منٹ کے لیے رکا تو علیزے پلٹی۔ کوئی ایسی چیز بتا سکتی ہیں جنہیں لڑکیاں دیکھ کر خوش ہوں؟ اسے کافی عجیب لگ رہا تھا یوں اس سے پوچھنا، جبکہ علیزے کا بے ساختہ کہکار نکلا تھا۔ وہاج کو بری طرح شرمندگی کا سامنا ہوا تھا۔ وہ اچانک چپ ہو گئی کیونکہ مشال کسمسائی تھی۔ آئی ایم سوری، وہاج ایکسکیوز کرتا ہوا وہاں سے جانے لگا، جبکہ علیزے پیچھے سے فلاورز اور بوکیز بیلونز بولی تھی، جبکہ وہاج جہاں رات کا رکا تھا اسی کمرے میں چلا گیا۔ مشال کی آنکھ کھلی تو برتن بجنے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ ایک دم جھٹکا کھا کر اٹھی تو اسے محسوس ہوا کہ رات اس کے پاس وحاج تھا۔ کیا وہ واقعی اس کے پاس تھا یا پھر یہ اس کا خوف تھا؟ وہ اس سے خوب لڑ رہی تھی، مگر نہیں، وہ کنفیوز ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ اور وہ اتنی دیر کیسے سکون سے سوتی رہی؟ وہ اپنی جگہ سے اٹھی اور علیزے نے مسکرا کر اسے مارننگ وش کیا۔ آج تو کچھ زیادہ ہی ریلیکس تھی آپ۔ خیریت؟ وہ مسکرائی۔ نہیں، بس بھوک لگی ہے، وہ نفی کرتی بولی تھی، جبکہ علیزے مسکرا دی۔ کیا کوئی آیا تھا؟ اس نے پوچھا۔ کیا کسی نے آنا تھا؟ علیزے نے بھی اسے تنگ کرنے کو ایسے ہی بول دیا تھا، جبکہ مشال کترا کر سر جھٹکتی کمرے میں آ گئی۔ کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ اسے مایوسی ہوئی تھی کہ وہ کیسے خواب دیکھنے لگی ہے۔ وہ کبھی نہیں آئے گا، اس کے پاس بہت انا تھی، اس میں وہ اپنے رشتوں کو اہمیت دیتا تھا، سب سچ جان کر بھی اس کے پاس نہیں آیا تھا۔ بھیگی پلکوں سے وہ سر جھکائے واش روم جانے لگی کہ اچانک دروازہ کھلا اور مشال
डर के पीछे हटी। गीले बालों से वो सिर्फ ट्राउजर पहने टावल गर्दन में लटकाए इसे देख रहा था। हाय लव, वो तरंग में बोला था, और जिसे अभी बस एक सेकंड पहले वो याद कर रही थी। सामने देखकर यकीन आ गया कि ये ख्वाब नहीं था। इसके अंदर गुस्सा भरने लगा। वो कैफियत जो अभी कुछ देर पहले की थी वो जाती रही थी, अब इसके दिल में गुस्सा भर गया था। इसने भड़क कर वहाज को देखा। यहाँ क्या कर रहे हैं आप? वो गुस्से से बोली। मैंने तुम्हें कहा था जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं करोगी तुम्हारे पहलू से हिलूंगा भी नहीं। इसने टावल इसकी गर्दन में डाल दिया था। गीले टावल से मिशाल को और भी गुस्सा चढ़ा था। वह जा यहाँ से, वो टावल निकाल कर वापस इस पर फेंकती बोली थी। कहाँ जाऊँ तुम्हारे साथ बहरीन चल लूँ, सोच रहा हूँ। वो मुस्कुराया। कोई फ़ायदा नहीं है ये सब करने का। वो गुस्से से पाँव पटकने लगी। रिलैक्स यार, मेरे बच्चे का ख्याल करो। क्यों? वो तिलमिलाई। वहाज ने गहरा सांस भरा। क्योंकि मेरा बच्चा है और मैंने सुना है तुम बिल्कुल इसकी परवाह नहीं करती। वो इसके सुर्ख सुर्ख चेहरे को देखते शिकवा कर गया था। बोझ है ये मुझ पर, आपको देकर ही जाऊंगी। गुस्से और इश्तियाल में कहती वो वॉशरूम में चली गई, जबकि वह सर्द सांस खींच गया। इसका दिल टूटा था। इसके अंदर से ऐसी बातें निकलना गलत नहीं थी, जायज़ थी, मगर इनके बच्चे का कसूर नहीं था तो वो कैसे मोहब्बत करती इस बच्चे से, जब इसके ही बाप ने इस पर इतना बड़ा इल्ज़ाम धर दिया था। वह आज वही कपड़े पहनकर घर से चला गया था। अलीजे को अफसोस हुआ वो क्यों गया था। वो रुक सकता था, मगर वो जा चुका था। कुछ देर में मिशाल भी नीचे उतर आई थी, फ्रेश होने के बावजूद बुझी बुझी सी। मिशाल ने दिल से दुआ की थी कि इन दोनों के ताल्लुकात ठीक हो जाएं। वो पहली बार अपनी मर्जी से मिशाल के लिए कुछ ले रहा था। फूल तो ले गए लिए थे, मगर शौक मोहब्बत की इब्तदा में पहला तोहफा देना चाहता था। तभी इसने 1.5 घंटा छान मारकर इसके लिए एक रिंग ली थी, जिसकी अभी इसे गारंटी नहीं थी कि वो अच्छी भी है। वो बार बार मुंह बना रहा था इस रिंग को देखकर, जबकि फूल काफ़ी खूबसूरत थे। वो सामान लेकर अलीजे के घर आया तो घर से कॉल आ रही थी। इसने सेल फोन ऑफ कर दिया था। वो इस वक्त अपनी बीवी को वक्त देना चाहता था और इसे यकीन था वो राजी हो जाती तो इसकी ज़िंदगी यकीनन खूबसूरत हो जाती। जाओ अपने भाई से 1 लाख रुपए लेकर आओ। आज मेरा प्लान है शॉपिंग का। शादी हुई है, कुछ अच्छी सी शॉपिंग होनी चाहिए। बेड पर लेटे समी ने हानिया की जानिब देखा, जो कि आईने के सामने खड़ी इससे नाराज थी। अपने बाल संवार रही थी। समी मोबाइल एक तरफ फेंकता इसकी जानिब मुस्कुरा कर देखता बोला था। हानिया हैरानगी से पलटी। क्यों? मैं भाई से क्यों लूँ? मैं तुम्हारी बीवी हूँ तो ये सारे काम तुम्हारे हैं। हानिया ने कहा तो समी ने दांत पीसे। तुम्हें जितना कहा है इतना करो। मेरा जिस दिन दिल करेगा ऑफिस चला जाऊंगा। फिलहाल मुझे मेरे हिस्से से पैसे दो, और ये बात जाकर तुम अपने भाई को शराफत से बोल दो। वो बिगड़ता हुआ बोला। हानिया ने इसकी जानिब देखा। वो तो रात से ही हैरान थी जो कुछ समी इसके साथ कर रहा था, जैसा समी का रवैया था। हम यहाँ कब तक रहेंगे? इसने अलग ही सवाल पूछा था। यहाँ से कहाँ जाना है? समी ने शाने उचकाए। तुम्हारे घर समी, हानिया जिद होते हुए बोली। तुम्हारी भाई ने यहाँ रखा है मुझे, और मुझे ये जगह पसंद आ गई है। वैसे भी मैं किराए के फ्लैट में रहता हूँ। अच्छी बात है इसने हमें जगह दे दी है। वैसे एक बात है, तुम्हारी सारी बेगैरती के बावजूद तुम्हारे भाई तुमसे मोहब्बत बहुत करता है। वो बेहंगम कहका लगाता हंसा तो हानिया इसकी तरफ देखने लगी। वो कभी इससे इस तरह बात नहीं करता था। जब जब वो मिलने जाती थी लहजे से शीरी टपकती थी इसके, और अब रात से इस तक इसके रवैये पर हानिया सिवाय शॉक्ड होने के और कुछ नहीं थी। मैंने मिशाल की तस्वीर तुम्हारे बेहद मांगने पर भेजी थी। हानिया इसे जैसे पिछली बातें याद दिलाने में लगी थी। मैंने भी इस बेचारे का नाम लेकर तुम्हें ही बचाया था, मगर तुम्हारी किस्मत, पोल खुल गया तुम्हारा। वो फिर से हंसा। ये कैसा रवैया है तुम्हारा मेरे साथ? तुम लग ही नहीं रहे मुझसे प्यार करते थे। वो ही समी हो। हानिया की आंखें भीग गई थी। देखो तुम्हारी जैसी लड़कियों को प्यार व्यार की ज़रूरत नहीं होती, बस वक्त से पहले आशिकों की ज़रूरत होती है। और तुम्हें इतना बुरा क्यों लग रहा है? सब ठीक है, मैं ठीक हूँ, तुम ठीक हो। मैं तुम्हें एक बात कह रहा हूँ कि तुम जाकर पैसे मांगो। तुम खड़ी मुझसे सवाल जवाब कर रही हो, गुस्से से बोला। इसकी बातों ने हानिया का बहुत बुरी तरह से दिल दुखाया था। इसकी आंख से आंसू फिसल कर गिरा था। इसने समी को ऐसे नहीं सोचा था।
जाओ भी, वो भड़का। हानिया को समझ नहीं आया अब क्या करे। जाकर वहां से कहे कि ऐसे पैसे दे, 1 लाख रुपए, वो भी शॉपिंग के लिए। ये किसी बात थी? ये कैसी बात थी? इसने नफी की। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। तुमने शॉपिंग करनी है, तुम फिर अपने अकाउंट को इस्तेमाल करो। वो भड़क कर बोली। समी एकदम उठा और गुस्से से इसकी जानिब बढ़ा। इसका हाथ मोड़कर इसके हानिया को इश्तियाल अंगेज नजरों से देखा। जो मैं कहूँ इतना ही करती जाओ हानिया, वरना तुम जल्द पछताओगी, वो बोला और इसे बाहर धकेल कर दिया था। जाओ पैसे लेकर आओ, मुझे अभी जाना है। जस्ट गो, इसने जरा भड़क कर कहा और दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद कर दिया। हानिया शॉक्ड थी, हैरान थी ये सब देखकर भी क्या कर सकती थी। इसने कदम पीछे की तरफ लिए। इसके कदम बुरी तरह से भारी हो रहे थे। वो ना समझी से सब कुछ देख रही थी, जैसे ये अचानक इस पर कैसा वक्त आ गया हो। इसके लिए लॉन पार करके अपने ही घर में जाना आज सबसे ज़्यादा मुश्किल हो गया था। वो चुपचाप धूप में खड़ी सोच रही थी क्या करे, जबकि दिल था कि दुआइयाँ दे रहा था, बार बार रो रहा था। समी को क्या हुआ है? इसे क्या मसला हुआ है? आखिर ऐसा क्या हो गया है जो वो ऐसा कर रहा है? इसके साथ इसे इल्म नहीं था। वो वहीं दरख्त की छांव में बैठ गई थी। वो अपने अंदर बिल्कुल हिम्मत नहीं पा रही थी कि वो वहां जाए और भाई से पैसे मांगे। बेसाख्ता ही इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, जबकि वो अपनी हथेली से आंखें साफ करती अपने आंसू देख रही थी। वो जैसे ही सामान लेकर अंदर आया, मिशाल की निगाह इस पर उठी थी। इसके हाथ में फूल और हार्ट शेप के बैलून्स देखकर वो इसे ज़रा हैरानगी से देख रही थी। इसे याद था कि जब जब इसने अपने ट्रिप पर वहाज को फूल लेने का कहा, तब तब वो झिड़क देता कि फूल का क्या करोगी, और इसने जो गिफ्ट्स दिलवाए थे वो भी हानिया को दे दिए थे। वो आज खुद फूल लाया था। इल्म नहीं कि आज भी इन फूलों की अहमियत से नावाकिफ था। ये दिल से लाया था। वहाज ने फूलों की बड़ी बड़ी कलियां इसकी जानिब बढ़ाई। अली से मुस्कुराती नज़रों से दोनों को देख रही थी, जबकि मिशाल ने संजीदगी से इसको देखा। आई एम सॉरी, वो शर्मिंदगी से बोला। कांटे हैं इस पर, मिशाल बोली लहजे में जैसे इसके अमल की परछाइयाँ थी। छू कर देखो, अपनी हथेली में समेट लिए हैं सारे, अब तुम्हें कोई कांटा चुभने नहीं दे सकता। ये बेईमानी कभी जिंदगी में नहीं करना चाहता। वो गंभीर लहजे में बोलता इसकी प्लेट के पास सुर्ख गुलाब की कलियां रख गया था, जबकि बैलून्स भी इसने चेयर की नोक पर बांध दिए थे। विशाल कुछ नहीं बोली। वहाँ चेयर खींच कर बैठ गया। वापस क्यों नहीं चले जाते? वो जरा चिढ़कर बोली। तुम्हें साथ लेने बिना नहीं जाऊंगा, वहाज भी संजीदगी से बोला। मैं बहरीन वापस जाऊंगी वहाज, और इस बात से मुझे कोई हिला नहीं सकता। वो इसकी आंखों में भड़कती हुई देखती बोली थी। मैं तुम्हारे साथ जन्नत तक जाऊंगा मिशाल, और तुम भी मुझे रोक नहीं सकती। वो आंख दबाता मुस्कुरा कर बोला और इसकी प्लेट में से खाना लगा। आपको क्या लग रहा है ये सब करके आप मुझे अपने हक में राजी कर लेंगे? ये फूल, इसने फेंक कर मारे जमीन पर। फूल, ये फूल आपने मुझे पहले तो कभी नहीं दिलवाए। गिफ्ट जो दिलाए वो हानिया को दे दिए। आपने मुझे सिवाय ज़बरदस्ती के सिवाय दिया ही क्या है? वो गुस्से से सुर्ख होती अपने आंसू रोकती बोली थी। आज आप मेरे लिए ये फूल ले आए हैं क्योंकि आपको मेरी नहीं, इस बच्चे की फिक्र है। मेरा दिल करता है मर जाए ये बच्चा। इसके लफ्ज़ मुंह में ही रह गए थे। वहाज की चौड़ी हथेली ने इसके मुंह पर हाथ रखकर इसे मजीद कुछ बोलने से रोका था। विशाल ने इसकी आंखों में गुस्सा देखा था। वो मुस्कुराती नज़रों से इसे देखने लगी, जैसे जता रही हूँ बस हो गई सारी एक्टिंग ख़त्म, जबकि वहाज परवाह नहीं के पीछे अलीज़े खड़ी है। अपनी हथेली को नरमी से हटाया और दोनों हाथ इसकी गर्दन में फंसाकर इसने मिशाल के चेहरे पर जा बजा नरमी से हक सत लम्स बिखेर दिया। मिशाल दंग रह गई थी, जबकि वहां आंखें बंद किए अपने अमल में मसरूफ था। खुदा की कसम, ये बच्चा जितना अहम है इससे कहीं गुना अहम तुम हो मेरे लिए। मैंने इतने दिन तुमसे दूरी बर्दाश्त की सिर्फ ये जानने के लिए क्या इस दिल में तुम्हारे लिए कुछ है। और जब जब सांसें ली तुम्हारी याद आती रही। मैं तुमसे अलग रह नहीं सकता। मेरी बेइतबारी की सज़ा मुझे आखिरी सांस तक दो, लेकिन अपने बच्चे को बदुआ मत दो। तुम हर चीज़ से ज़्यादा अहम हो मिशाल। झूठ, इसने इसे दूर झटका। सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। आज मैं कुछ ऐसा वैसा कर लूं, देखते हैं फिर आपको कैसे। आप ये सब झूठ तब भी बोलेंगे।
وہ سرخ چہرے سے اپنے آنسو صاف کرتی بول لی، انہیں پولوں پر اپنے قدم دھرتی وہ پلٹ گئی۔ تم آزما لو، وہ ہاتھ اس کے پیچھے لپکا تھا۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، آپ سے آزمانے کا سوال بھی پیدا نہیں ہوتا۔ اس نے ہاتھ چھڑوایا اور اس کے پاس سے گزر کر جانے لگی کہ اچانک اسے نور کی آواز سنائی دی تھی۔ علیزے جو منہ موڑ چکی تھی اپنی ہنسی روکتی پلٹی، دونوں کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی، جیسے وہ دونوں اکیلے ہوں وہاں، مگر علیزے کی آنکھیں چمک اٹھی تھی جب اس نے سارم کو اندر آتے دیکھا۔ سارم کی بھی نگاہیں اس پر اٹھی تھیں۔ علیزے کا دل دھڑک اٹھا تھا، آخر ملاقات اور الفاظ بخوبی یاد تھے اسے۔ نور بھاگتی ہوئی مشال کے گلے لگ گئی، وہ نور کی جانب دیکھی۔ آئی ریئلی مس یو بھابی، آپ کے بنا گھر تو خالی خالی لگتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے مما کی طبیعت بھی بہت خراب ہے، اب شادی ہو رہی ہے سکندر بھائی کی اور التمش بھائی کی، پھر سب خوش ہو جائیں گے، وہ ایک سانس میں بولی۔ مشال مدھم سا مسکرا دی، جبکہ نور نے وہاج کی طرف دیکھا۔ بھائی، وہ کچھ بولتی کہ وہاج پلٹ گیا اور گھر سے باہر نکلتا چلا گیا۔ یہ منظر سب نے دیکھا تھا۔ نور کی آنکھیں پانی سے بھر گئی تھی۔ مشال کو اس کی یہ حرکت بالکل اچھی نہیں لگتی۔ غلطی کسی کی ہوتی تھی وہ سزا سب کو دیتا تھا۔ نور کا ہاتھ پکڑ کر مشال اسے اپنے ساتھ لے گئی۔ اس کا بھائی دماغ خراب تھا اور کچھ نہیں۔ جبکہ سارم نے بھی نوٹ کی تھی وہاج کی حرکت۔ نور چھوٹی تھی، اس کا کوئی قصور نہیں تھا، وہ ایسا کیوں کر رہا تھا؟ اب گھر والوں کے ساتھ شاید وہ سب کو یہ احساس دلانا چاہتا تھا کہ مشال کے ساتھ سب نے زیادتی کی تھی۔ سارم نے بے ساختہ علیزے کی طرف دیکھا، وہ مسکراتی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تمہیں کچھ زیادہ ہی خدمت خلق کا شوق ہے محترمہ۔ وہ فریلی آگے بڑھا اور اسٹرابیریز اٹھا کر منہ میں رکھ لی۔ علیزے کے لیے یہ لمحے شاید دنیا کے حسین ترین لمحوں میں سے تھے۔ شاید کسی کی نظریں کرم کے لیے خدمت قلب جاری ہو۔ وہ آہستہ سے بولی، اپنی مسکراہٹ روک گئی۔ سارم نے اس کی طرف دیکھا، مجھے بولڈ لڑکیاں نہیں پسند، وہ بولا۔ آئی ایم سوری، علیزے نے فوراً سے معذرت کرنے لگی، لیکن میں نے یہ کب کہا کہ مجھے آپ کو پسند کرنا ہے؟ اس نے آئی برو اچکائی تھی۔ علیزے کنفیوز سی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ شاید تم پسند آ گئی ہو۔ وہ آگے بڑھا اور اپنی آدھی کھائی ہوئی اسٹرابیری اس کے کھلے منہ میں ڈال دی۔ علیزے دنگ رہ گئی، وہ واقعی؟ وہ چیخ پڑی۔ سارم نے تیوری ڈال کر اس کی طرف دیکھا۔ سوری، وہ پھر سے معذرت کرتی اپنے اندر سے پھوٹتی خوشی کو سنبھالنا چاہ رہی تھی۔ سارم بظاہر سنجیدہ نظر آ رہا تھا، جبکہ وہ اس کی خوشی دیکھ کر مسکرا اٹھا تھا۔ چلتا ہوں، وہ اسے کہتا جانے لگا۔ دوبارہ کب آئیں گے؟ اس نے ایسے ہی پوچھ لیا۔ سارم چند لمحے اسے دیکھتا رہا اور پھر باہر نکل گیا۔ علیزے نے فکر سے اس کی پشت دیکھی کہ نہ جانے اسے یہ بات بری لگی ہو۔ وہ فکر مندی سے سر جھکا گئی۔ کیا وہ بولٹ ہے؟ وہ سوچنے لگی۔ بہت دیر کے بعد بھی جب ہانیہ واپس نہیں لوٹی تو سمی خود چلتا ہوا آگے آیا اور ہانیہ کو وہیں بیٹھا دیکھ کر اس کا دماغ گھوم گیا۔ تم گئی نہیں؟ وہ چلایا۔ ہانیہ ایک دم ڈر گئی تھی، شاید وہ کسی گہری سوچ میں تھی۔ سمی، میں بھائی سے پیسے مانگوں گی، اس نے واضح کہا، جبکہ سمی نے اسے اندر کھینچا اور کھینچ کر تھپڑ دے مارا۔ میں گھر جا کر بیٹھ رہا ہوں، پیسے ملیں گے تو آگے بات ہوگی، اور یہ تھپڑ میری بات نہ ماننے کی وجہ سے پڑا ہے تمہیں، اور اگر آگے بھی تم نے میری بات کی خلاف ورزی کی تو یہی ہوگا۔ وہ دہاڑا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ ہانی کی ناک سے خون نکلنے لگا۔ وہ بے ساختہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ جبکہ سمی گھر والے حصے میں اندر آیا، آہنگ سامنے ہی کھڑی تھی۔ اس نے آہنگ کو گہری نظروں سے دیکھا۔ آہنگ گھبرا گئی، تبھی التمش بھی آ گیا اور یہ دیکھ کر خون کھول اٹھا تھا۔ یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ وہ غصے سے بولا اور آہنگ کو کچن میں جانے کا کہا۔ پیسے چاہیے، 1,00,000 روپے۔ وہ ہاتھ سے کہو مجھے دے دے، میں چلا جاؤں گا، مجھے کون سا شوق ہے تم لوگوں کے منہ لگنے کا؟ اس نے کہا تو التمش حیرانگی سے دیکھنے لگا۔ کیا فضولیات بولے جا رہے ہو؟ وہ بھڑکا۔ لو، ابھی تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟ بھائی وہاں سے کہو اس کا بہنوئی 1,00,000 روپے مانگ رہا ہے۔ اگر تمہیں سنائی نہیں دے رہا تو اس لڑکی کو بلاؤ، اسے بتا، بکواس منہ سے مت نکالنا، کبھی منہ دکھانے کے لائق ہی نہ رہو۔ التمش نے اس کا گریباں جکڑ لیا، جبکہ سمی نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ دور رہو اور اوقات میں رہو، کبھی تمہاری بہن کو یہ سب بھگتنا نہ پڑ جائے۔ شٹ اپ، کس چیز کی مد میں وہاں تمہیں پیسے دے؟ تمہیں پیسے چاہیے تو کمپنی جاؤ، محنت کرو اور کماؤ، پھر تم لوگ کس لیے ہو؟ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ سے انہیں دیکھنے لگا۔ خیر، جلدی 1,00,000
روپے دو، میرے پاس زیادہ وقت نہیں، اس نے شانے اچکا کر کہا۔ التمش نے وحاج کو کال ملا دی۔ وہ رات سے گھر نہیں آیا تھا اور شاید یہ ڈرامے باز انسان اس کے سامنے چونچ دبا لے تھوڑی کہ وحاج نے کسی کا بھی فون پک نہ کرنے کی قسم کھا لی تھی۔ ہانیہ دوڑتی ہوئی اندر آئی تو سمی صوفے پر شان سے بیٹھا تھا۔ التمش غصے سے فون ملانے کی کوشش کر رہا تھا۔ سمی چلو یہاں سے، اسے لگا اس کی بے عزتی ہو چکی ہے، تبھی وہ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھامنے لگی۔ سمی نے انگلی اٹھائی۔ باجی، تھپڑ کھانے کے بعد سکون نہیں ملا تمہیں؟ وہ چلایا جبکہ ہانیہ کا چہرہ پانی پانی ہو گیا۔ آہنگ بے حد خوفزدہ تھی سمی سے، وہ اسے اندر سے سن رہی تھی۔ التمش کی ایک نگاہ نے ہی واضح کر دیا تھا کہ وہ باہر نہ نکلے۔ التمش نے حیرانگی سے ہانیہ کا چہرہ، اس کی سرخ ہوئی ناک اور سمی کا اس پر رعب دیکھا تھا۔ باقی سب بھی آہستہ آہستہ نکل آئے تھے۔ سمی پلیز چلو، ہانیہ رونے لگی تھی۔ سب کے دل ایک دم سے جکڑ گئے تھے۔ یعنی تم مزید پٹنا چاہتی ہو؟ مجھے پیسے چاہیے ہانیہ، کہو اپنے بھائی سے پیسے دے مجھے۔ وہ دہاڑا۔ ہانیہ نے بے بسی سے التمش کی جانب دیکھا۔ وہ لاکھ اعتراض کے باوجود خود کو روک نہیں پایا اور اپنے روم میں سے پیسے لا کر ہانیہ کے ہاتھ میں دے دیے۔ ہانیہ کے لیے وہ پیسے نہیں، تماچا تھا جو اس کے منہ پر لگا تھا۔ دنگ نظروں سے سب کھڑے تھے۔ اس کا دعویٰ تھا وہ اس سے پیار کرتا ہے، پیار، بہت پیار کرتا ہے۔ سب سوچنے لگے تھے جبکہ سمی نے مسکرا کر روتی ہوئی ہانیہ کے ہاتھ سے پیسے لیے اور باہر چلا گیا گنگناتا ہوا۔ جبکہ ہانیہ کو لگا وہ یہاں آ کر ایک لمحہ بھی کھڑی ہوئی تو گھر گر جائے گی، مر جائے گی۔ چند گھنٹوں میں سمی کی اصلیت اور اپنے ہر کیے گئے عمل کا انجام اس کے سامنے آیا تو وہ بلک اٹھی تھی۔ تائی جان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، ان کے بچے کیسے بکھر گئے تھے۔ ہانیہ کے ساتھ سمی کا رویہ دیکھ کر ان کا دل ہی گھبرا اٹھا تھا، بی پی لو ہو گیا تھا۔ وحاج پر التمش کو سخت تپ چڑھ رہی تھی، جو ہر چیز سے بے گانہ ہو چکا تھا۔ اسے پتہ نہیں تھا اس کی ماں بے ہوش ہو گئی ہے۔ وہ تائی جان کو بڑی امی چچی کے ساتھ لے کر وہاں سے ہاسپٹل بھاگا تھا جبکہ وحاج سے رابطہ کرنے کی کوشش جاری تھی۔ وہ آفس میں تھا، اس کا دل نہیں تھا کسی کا فون اٹھانے کا۔ نہ جانے کیوں جب جب مشال بحرین کا ذکر کرتی تھی اس کا دل بیٹھتا تھا، نہ ہی وہ چاہتا تھا کہ وہ کہیں جائے۔ التمش کا فون جب متواتر آنے لگا تو اس نے کال پک کر لی تھی۔ اس نے 4 باج گالیوں سے سیدھا اسے نوازا اور اسے بتایا کہ اس کی ماں ہاسپٹل ایڈمٹ ہے۔ وحاج الٹے پاؤں وہاں سے بھاگا تھا۔ اس کے بتائے گئے ہاسپٹل میں وہ 20 منٹ کے اندر پہنچا تھا اور وہ دوڑ کر ماں تک پہنچا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ وہ التمش سے بولا، خود دیکھ لو۔ اور تمہیں کس نے کہا ہے گھر سے بھاگو؟ جو وہ ناسور تم نے گھر میں رکھ لیا ہے، کیا تمہیں گھر میں رہنا نہیں چاہیے؟ وہ اس پر بگڑا۔ اب بھی گھر کی فکر کروں، اپنی زندگی برباد انہی گھر والوں کے ہاتھوں کر کے؟ وہ سنجیدگی سے بولا تو وحاج توازن کرنا سیکھو، تم نے بڑا کیا ہوا ہے جو مجھے کیا سکھا رہے ہو؟ وہ سر جھٹک کر ماں کے پاس چلا گیا جبکہ التمش پیچھے سے اسے گھورنے لگا۔ مجھے مشال سے معافی مانگنی ہے وحاج، وہ وحاج کی جانب دیکھتی بولی جبکہ وحاج نے گہرا سانس بھرا اور اپنی ماں کے ہاتھ تھام لیے جو کانپ رہے تھے۔ غلطی ہوئی ہے، میں مانتا ہوں ماں، مگر آپ کے اس کے پاس معافی مانگنے کے لیے نہیں لے کر جاؤں گا۔ اسے شکوہ صرف مجھ سے ہے اور اگر وہ نفرت کرتی ہے تو مجھ سے۔ آپ میری ماں ہے اور مجھے یقین ہے وہ بھی آپ کی عزت کرتی ہے، کبھی نہیں چاہے گی آپ اس سے معافی مانگے۔ وہ تحمل سے بولا، پھر گھر لے آؤ نا اسے۔ وہ رونے لگی۔ وہاں چپ ہو گیا۔ میرے بچے بکھر گئے، مجھے سکون نہیں آ رہا، یہ وقت بھی دیکھنا تھا میں نے۔ وہ رونے لگی تھی۔ وحاج نے اٹھ کر ان کی پیشانی چومی اور پیار سے انہیں گلے لگا لیا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، اب تو شاید سب ٹھیک ہو گیا ہے، وہ بولا۔ سمی نے ہانیہ کو مارا ہے؟ التمش نے سنجیدگی سے اسے تلا دی تھی۔ وحاج نے چونک کر سر اٹھایا تھا جیسے اس بات کی توقع نہ ہو اور آنکھوں میں حیرانگی سی اتری تھی۔ اسے 1,00,000 روپے چاہیے تھے، میں دے چکا ہوں، التمش نے کہا۔ تائی امی رو رہی تھی۔ دیکھو دیکھو وحاج، اس لڑکی نے کیا کر لیا ہے خود کے ساتھ۔ میں کیسے دیکھوں اپنی اولاد کو اس طرح؟ وہ بیٹے کے سینے سے لگی سسک رہی تھی۔ وحاج خاموش ہو گیا تھا، کچھ نہیں بولا۔ تم گھر جاؤ، شاید تمہیں دیکھ کر وہ اپنی اوقات نہ بھولے، التمش بولا تو وحاج نے پھر بھی جواب نہیں دیا۔ میں مشال کے بنا اس گھر میں نہیں آؤں گا، وہ بولا۔ وحاج، تائی امی نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے۔ ماں، مجھے مزید زیادتیوں پر مت اکسائیں، وہ بولا۔ مرد عورت پر ہاتھ اٹھاتا ہے تو اپنی مردانگی کی اور انا کی جس اونچی سطح پر وہ اس وقت پہنچ جاتا ہے اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا، اور وقت کا گہرا
ہر کسی پر تنگ ہوتا ہے، جیسے آج مجھ پر ہوگا۔ میں نے بھی اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھایا تھا، آپ نے تب میرے ہاتھ نہیں پکڑے تھے، مجھے نہیں کہا تھا کہ یہ ہاتھ اب بیوی پر اٹھا تو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ آج وہی سب کچھ میری بہن کے ساتھ ہو رہا ہے، اس کی مرضی اور خواہش سے، اور آپ اس چیز کی خواہش مند ہیں کہ میں ایک بار پھر سب چھوڑ کر، اپنی زندگی چھوڑ کر دوسروں کی زندگیاں سنوارتا پھروں۔ ماں، اس نے جو چاہا ہے میں نے اسے وہ دے دیا ہے۔ وہ نامحرم سے بات کرنے کی اور ہم سب سے چھپا کر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، تو یہ بھی رکھتی ہے کہ کیسے اس مرد کو سنبھالنا ہے۔ وہ بولا۔ سب چپ رہ گئے تھے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا اور پریشان مت ہو، سب جلد ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ شاید وہ یہ تسلی لفظ اس کے منہ سے سننا چاہ رہے تھے شاید وہ یہ تسلی کے لفظ اس کے منہ سے سننا چاہ رہے تھے جو وہ انہیں دے چکا تھا، اور باہر نکل گیا۔ پیچھے وہ تینوں خواتین شرمندہ سی تھی، جبکہ التمش اس کے ساتھ باہر نکلا۔ تم جان بوجھ کر یہ سب کر رہے ہو، میں جانتا ہوں۔ سمی کو الٹا لٹکا دو گے تم، وہ باہر جاتے ہوئے وہاج کو روکتا بولا تھا۔ وہاج کی آنکھوں میں سرد پن تھا۔ بس زیادہ کچھ نہیں، میرا فوکس مشال کی طرف ہے التمش، اور جب تک وہ نہیں مانے گی مجھے اب کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ وہاج نے ایک بار پھر سے دہرایا۔ وہ واقعی ایک نیچ انسان ہے وہاج۔ التمش اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا تھا۔ وہاج کچھ نہیں بولا، جبکہ التمش چاہتا تھا کہ وہ ایک بار کہے، ذرا پکڑ کر گریبان سے لے آؤ میرے پاس، دیکھ لیتا ہوں اس کو، مگر وہ کچھ نہیں بولا تھا۔ ماں کا خیال رکھنا، اس نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بس اتنا ہی کہا۔ کب آؤ گے گھر؟ التمش اداسی سے پوچھنے لگا۔ کیوں، گھر چھوڑ کر جانا ہے تم نے؟ وہاج نے گاڑی کا شیشہ نیچے کیا اور اس کی طرف دیکھا۔ زیادہ مجھے ذلیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، شادی ہے میری، میں اپنے دوست کے بنا کچھ نہیں کروں گا۔ التمش بھڑک کر بولا۔ بالکل اسی طرح تمہارے بنا اس گھر میں نہیں رہوں گا میں۔ اپنے گھر میں 15-20 بندوں کا انتظام رکھ لینا، ہم سب تمہارے ساتھ رہیں گے۔ وہاج نے گاڑی سٹارٹ کی اور سگریٹ لبوں میں دبا لی۔ التمش کا خون سلگ گیا تھا۔ وہ کھڑکی میں جھکا اور آہستہ سے دانت پیس کر بولا۔ بڑا کمینہ آدمی ہے وہاج، چلو یقین تو آیا تمہیں۔ وہ ایک آنکھ دبا کر گاڑی آگے بڑھا گیا، جبکہ التمش نے غصے سے سر جھٹکا۔ گھر سے دور رہنے میں بھی اس کی یہ چال تھی کہ وہ تینوں گھر والے سے قریب رہیں اور ادھر ادھر نہیں بھاگیں۔ آدمی نہیں، چلتی پھرتی پلاننگ مشین تھی وہ۔ التمش پلٹ کر اندر چلا گیا، جہاں وہ تینوں الگ سے پلان بنا چکے تھیں، مشال کے پاس جانے کا اور اسے منا کر واپس لانے کا۔